बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं साइम खान। और जनाब, आपका हमारा साथ 9 बजे शुरू होता है और हमारी कोशिश ये होती है कि जो इस वक्त हाईलाइट स्टोरीज़ हैं, जो ऐसी स्टोरीज़ हैं जिसे सब डिस्कस कर रहे हैं, जिसके बारे में जानना चाहते हैं, उनका ज़रा हम कहते हैं ना बड़ा डीपली एनालिसिस करें। तो आपको हम ज़ाहिर प्रोग्राम के आगाज़ में बताते हैं कि एक इस सेंस में पॉजिटिव खबर कि ज़ाहिर अमन होगा तो फिर हालात भी बेहतर रहते हैं और इस्तेकाम भी रहते हैं। तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान फ़ौरी जंग बंदी पर इत्तेफाक हो गया है और ये कतर की मेज़बानी में और टर्की की सालिसी में दोनों मुल्कों के दौरान दोहा में जी ये एक गुफ्तगू रही और ये गुफ्तगू कई घंटों पर मुहित रही। यानी कि बताया जा रहा है कि तकरीबन 13 घंटे मुज़ाकरात हुए और बहुत सारे मामलात इसमें डिस्कस हुए। कतर की वज़ारत ख़ारजा ने फिर इस हवाले से एलामिया भी जारी किया और ये एलामिया हमें ये बताता है कि जो फ़रीक़ैन हैं यानी कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान ने ना सिर्फ फ़ौरी जंगबंदी पर रज़ामंदी ज़ाहिर की बल्कि दो तरफ़ा अमन व इस्तेहकाम के लिए मुस्तकिल क्या तरीक़ाकार होना चाहिए। यानी ऐसा ना हो कि जी कुछ दिन को जंगबंदी हो जाए उसके बाद मामला फिर वहीं से शुरू हो। तो तरीका वज़ेकार करना है कि भाई कि क्या होना चाहिए, मुस्तकिल जंगबंदी की तरफ कैसे जाया जा सकता है। अच्छा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये अच्छी बात है कि इस पूरे मुज़ाकरात वाले अमल में ये चीज़ डिसाइड हो, क्योंकि अफगानिस्तान ने हमें देखा था कि पहले भी सीज़ फायर के दौरान दरअंदाजी की कोशिश की थी, खिलाफ वर्जी करने की भी कोशिश की थी। अच्छा, दोनों मुल्क आइंदा दिनों में फॉलो अप इजलास भी करेंगे ताकि जंग बंदी का नफाज और उसका पायदार तसलसल यकीनी बनाया जा सके। ये इक़दामात सलामती और इस्तेहकाम के फ़रोग़ में मददगार भी साबित होंगे। अब वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ये कहते हैं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सीज़ फायर हो गया। मुआहदे के बाद अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दहशत गर्दी का सिलसिला फ़ौरी बंद होगा। दोनों हमसाया मुल्क एक दूसरे की सरजमीन का मुकम्मल एहतराम करेंगे। 25 अक्टूबर को इस्तांबुल में दोबारा वफूद की मुलाकात होगी, फॉलो अप इजलास होगा। अब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी ने एक बयान दिया और वो ये कहते हैं कि अफ़गानिस्तान समेत जो भी पाकिस्तान पर हमला करेगा उसको जवाब ज़रूर मिलेगा। सूबे में मौजूद अफ़गान मुहाजिरीन को बाइज़्ज़त तरीके से वापस भिजवाया जाएगा। अच्छा जी, ये तो बड़ी अहम डेवलपमेंट है और ये ज़ाहिर है इस वक्त ये मैसेज बड़ा इम्पॉर्टेंट है। तो दूसरी तरफ हम आपको ये बताएं कि ज़ाहिर है जो सारी सिनेरियो है और पाकिस्तान ने हमेशा सबूत के साथ बात की है कि किस तरीके से अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल होती रही पाकिस्तान में दरअंदाजी और दहशत गर्दी के लिए। अब आपको बताएं कि जनूबी वज़ीरिस्तान से गिरफ्तार खुदकुश बमबार ने इंकशाफात किए हैं। अफ़गान तालिबान और फितना खवारिज का गठजोड़ एक तरीके से फिर बेनकाब हुआ है क्योंकि जो इंकशाफात हैं वो हमें यही बता रहे हैं। गिरफ्तार खुदकुश बमबार नेमतुल्लाह ने बताया कि हम 40 अफराद खोस्त में इकट्ठे हुए और बरास्ता चीवार पाकिस्तान में दाखिल हुए और जनूबी वज़ीरिस्तान गए जहां पर ये तालिबान का मरकज़। अब ये पूरी डिटेल इस खुदकुश बमबार ने बताई। फिर कहता है जी कमांडर उमर हमास खुदकुश हमलों की तरबियत देता था और खुदकुश हमले की तरबियत 3 माह के लिए थी। मैंने 1 हफ्ता तरबियत ली और चौकियों और फ़ौज पर खुदकुश हमलों की इसमें तरबियत मुझे दी गई। फिर कहता है जी मदरसे में मौजूद कुछ लोगों ने कहा कि पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ जिहाद जायज़ है। दौरान तरबियत अजान सुनी तो एहसास हुआ पाकिस्तानी फ़ौज भी मुसलमान है, उस पर खुदकुश हमला करना हराम है। सोचे। अच्छा, उसके बाद ये भी बताया कि जौहरिया मदरसे का तालिब इल्म था और किस तरीके से फिर वो सारा रूट बताया और कहाँ पर वो मरकज़ था जहाँ पर ट्रेनिंग दी जाती थी। और आप ये देखें कि जब अल्लाह की तरफ से हिदायत आनी हो कि जब अजान सुनी पाकिस्तान वाली साइड से, जब आवाज़ अजान सुनी तो फिर अंदाज़ा हुआ कि नहीं भाई ये तो हमारे मुसलमान भाई हैं, इन पर हमला करना तो हराम है, इन पर खुदकुश हमला करूँगा तो ये तो हराम होगा। तो फिर जो है वो हथियार डाले और सोचिए पाकिस्तान के इस सारे सिनेरियो में ये एक और सबूत है कि किस तरीके से वहाँ पर इस तरीके के तरबियती मराकज़ हैं जहाँ पर खुदकुश बमबार तैयार किए जाते हैं और फिर उन्हें पाकिस्तान भेजने की जी कोशिश भी की जाती है। अब हम इससे पहले बात कर रहे थे जो बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई वो ये कि कतर की सालिसी और तुर्की की सालिसी में, दोहा में बल्कि, और तुर्की की सालिसी में अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान फ़ौरी जंगबंदी पर इत्तेफाक हुआ है। और ये मुज़ाकरात जो हुए इसके एलामिया हमें ये बताता है कि फ़रीक़ैन ने ना सिर्फ जो जंगबंदी पर रज़ामंदी ज़ाहिर की है बल्कि ये अमन जो है मुस्तकिल कैसे रहे इसके हवाले से भी दोनों ने इत्तेफाक किया है। अब इसके इजलास जो हैं फॉलो अप इजलास भी होते रहेंगे, ये वन टाइम सेशन नहीं था। अब आइंदा भी आने वाले दिनों में इसके बाकायदा फॉलो अप इजलास होंगे जिसमें बताया गया जी 25 अक्टूबर को यानी कि इसी महीने में दूसरा इजलास भी होना है। और इस मुआहदे के बाद वज़ीर दिफ़ा कहते हैं हमारे
پاکستان کے وزیر دفاع کہ افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردی کا سلسلہ فوری بند ہوگا اور دونوں ہمسایہ ملک ایک دوسرے کی سرزمین کا مکمل احترام کریں گے. تو استنبول میں جی ان وفود کی دوبارہ ملاقات ہونی ہے 25 اکتوبر کو, اور اس کے بعد دیکھا جائے گا جی اس کو مزید کیسے آگے بڑھایا جائے. ان طرح کے جو مذاکرات اور معاہدے ہوتے ہیں ان کا فالو اپ رکھنا ضروری ہوتا ہے. اچھا, یہ جو بھی ہم نے ایک افغان طالبان کی جو ویڈیو دیکھی ہم نے, اس میں آپ نے دیکھا کس طریقے سے اس نے بتایا کہ کیا روٹس تھے, کہاں پر ٹریننگ ہو رہی تھی. اچھا, یہ وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے افغان طالبان رجیم اطلاعات تک رسائی نہیں دیتی اپنے میسیج کو, تاکہ جو اصل حقائق ہیں وہ نہ عوام تک پہنچ سکیں اور جو نیگیٹو پروپیگنڈا ہے اس کو سرایت کیا جا سکے. ان کا وہاں پر ایک مشہور ٹی وی چینل ہے شمشاد ٹی وی, اس کو بین کر دیا, اس کی نشریات پر مکمل طور پر پابندی لگا دی. کیوں؟ کیونکہ وہ افغان طالبان رجیم کا جھوٹا پروپیگنڈا نہیں دکھا رہے تھے. یعنی کہ تصویر کا کوئی دوسرا رخ دکھا رہا ہے, اگر حقائق بتانے کی کوشش کر رہا ہے تو وہ چینل ہی بند کر دیا, اس کی نشریات کو ہی بین کر دیا. رنگ سم بیل صدف, یہ پیٹرن ہم نے پہلے کہاں پر دیکھا تھا؟ یہ تو پیٹرن ہم نے, یہ تو اسرائیل کا طریقہ کار ہے, یہ بھارت کا طریقہ کار ہے, اور ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ یہ افغانستان میں بھی ہو رہا ہے. اب جب وہاں سے حقائق بتانے شروع ہوئے, ظاہر ہے جس طریقے سے افغانستان کا نقصان بھی ہو رہا تھا وہ بھی رپورٹ کیا جا رہا تھا وہاں سے, تو اس کے بعد جی یہ شمشاد ٹی وی جو ہے اس کو بین کر دیا گیا. اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک تو ہم اگر پاکستان کی بات کریں تو پاکستان میں ایکسیس ٹو انفارمیشن کے بہت سارے ذرائع ہیں. آپ سوشل میڈیا کے ذریعے, چینلز کے ذریعے, آپ کو بہت سارے اخبارات کے ذریعے, لیکن افغانستان کے اندر ہم دیکھتے ہیں کوئی اس طرح کا ایسا نیٹ ورک نہیں ہے. اس کے باوجود اگر کسی چینل نے جسارت کی کہ وہ ذرا حقائق بتانے کی کوشش کرے تو وہ چینل ہی بین کر دیا. تو آپ یہ دیکھیں نا کہ سکے کے دو رخ ہوتے ہیں, تو جب ایک ہی رخ دکھایا جائے گا اپنے میسیج کو, اور پھر اصل میں پتہ ہے کیا ہے, اس چیز سے ان کو افغان طالبان رجیم کو مدد ملتی ہے ذہن سازی کرنے میں. یہ وہ جو اپنا جو اپنے تربیتی مراکز میں, یہ جو تشکیلوں میں, اپنی جو ٹریننگ کیمپس میں جب لوگوں کو تربیت دیتے ہیں دہشت گردی کی, خودکش حملوں کی, تو وہاں پر پھر اپنا پروپیگنڈا ان کے دماغوں میں سرایت کرنے کے لیے پھر یہ جو ہے نا دوسرا جو پروپیگنڈا, جو دوسری طرف کی جو تصویر ہے اس کو مکمل طور پر بلاک کر دیتے ہیں. This very act shows they are so much frustrated. وہ ہر طریقے سے روکنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور آج کل جی گلوبلی سب کنیکٹڈ ہیں, انٹرنیٹ کے تھرو لوگوں کو اپنے ملک سے نہیں تو دوسرے ملک سے حقائق کی جو ہے وہ پہنچنا شروع ہو جاتے ہیں. ایکس ایپ کی اگر میں بات کروں تو ظاہر ہے ہم جب حقائق پیش کر رہے تھے, پاکستان انڈیا کا جب مارکا ہو رہا تھا تو انڈینز کو تکلیف یہ ہو رہی تھی کہ کیونکہ ہم تو بات ثبوت کے ساتھ کر رہے تھے, اور ان کا جو یک طرفہ ایک پروپیگنڈا, جھوٹا بیانیہ, جھوٹ کی آپ انتہا چیک کریں کہ وہ یہ کہہ رہے تھے جی ہم نے کراچی پہ قبضہ کر لیا, ہم نے لاہور پہ قبضہ کر لیا, لاہور سے ہمیں پورٹ مل گیا ہے, اور حقائق اس کے بالکل برعکس تھے. تو یہ اب عوام کو بے وقوف بنانا اتنا آسان نہیں ہے, لیکن کیا کریں, افغانستان میں ظاہر ایک نیٹ ورکنگ سسٹم نہیں ہے, یہ ساری صورتحال ہے. اور لیکن یہاں پر ہم نے پھر ایک اور چیز, اچھا فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے سیٹرڈے کو ملٹری اکیڈمی کا کول پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب کیا, بڑی کمپریہنسو انہوں نے اسپیچ کی. اس میں انہوں نے 3-4 چیزوں کو ڈسکس کیا. سب سے پہلے تو انہوں نے جس طرح سے افغانستان, بھارت اور یہ جو دہشت گردی کا نیکسس ہے اس کے خلاف جو پاک افواج ہمہ وقت پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا مظاہرہ کرتے ہیں اس سے لڑ رہی ہیں, اور انہوں نے کہا کہ کسی قسم کی اشتعال انگیزی کی کوشش نہ کرے بھارت, فیصلہ جو جواب ہے وہ فیصلہ کن ہوگا. اب بات کر لیتے ہیں جی جو خاص طور پہ جو معاہدہ جنگ بندی والی مذاکرات ہوئے ہیں اس پر بات کر لیتے ہیں. بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود صاحب ہمارے ساتھ ہیں. تھینک یو سو مچ مسعود صاحب جوائن کرنے کے لیے. یہ جاننا چاہوں گی قطر کی میزبانی میں اور ترکی کی ثالثی میں یہ مذاکرات ہوئے کئی گھنٹوں پر محیط, اور اس کے بعد اعلامیہ بھی ہمارے سامنے ہے. اب ظاہر ہے فوری جنگ بندی پر تو اتفاق ہو گیا اور یہ بڑا خوش آئند ہے, لیکن اس کی سب سے زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے افغان عبوری حکومت پر. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اس میں پورا اتریں گے, اس عبوری حکومت پر جو ذمہ داری ہے, اتنی بڑی ذمہ داری؟ جی ہاں, دیکھیں بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے, اور یہ بال ہم کہہ سکتے ہیں افغانستان کے کورٹ میں ہے, اور دے انڈرسٹینڈنگ انہوں نے لکھ کے دی ہے. اب کوئی زبانی کلامی بات نہیں ہوئی ہے. دیکھیں ترکیہ بھی اس میں شامل ہے, قطر بھی شامل ہے, اور وہ بیسکلی یہاں تک یہ ہے کہ وہ مانیٹر کریں گے دونوں ممالک جو ہیں. تو انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ انہوں نے یہ بھی دیا کہ ٹیررسٹ جو ہیں وہ افغان ساحل کو یوز نہیں کریں گے اگینسٹ پاکستان, دے ول انشور. اب ڈیپینڈ کرتا ہے وہ اس کو کیسے کرتے ہیں. پاکستان کے لیے ڈپلومیٹک وکٹری ہے, پاکستان حق پہ تھا, رائٹ سائڈ پہ تھا, سو چیزیں اکارڈنگلی ہوئی. اب ڈیپینڈ کرتا ہے وہ کیا سوچتے ہیں, کیا وہ کریک ڈاؤن کرتے ہیں فتنہ الخوارش میں,
تو وہ ایک $1 ملین کوشچن ہے کہ وہ کیا کریں، کیونکہ ان کے جو لنکس ہے، نیکسس ہے، ایلیجینس ہے، اور ایک آپس میں جو ایک پرانا رشتہ ہے، ایتھنیسٹی والا رشتہ ہے، اور دیر آر سو مینی فیکٹرز جو لنک کرتے ہیں تمام چیزوں کو. سو اب ان کی ذمہ داری بنتی ہے. پھر اوپر سے یہ بھی دیکھیں کہ اس میں اب انڈیا اب کیا کرے گا، دیٹ از دا بگ کوشچن. اور اس میں انڈیا یقیناً اس کو اسپائل کرنے کی کوشش کرے گا. پراکسیز تو آلریڈی اس کے انڈیا کے اندر ہے، فتنہ الخارج بھی ہے، فتنہ الہندوستان بھی ہے، اور جی ڈی آئی میں بھی ان کے لنکس موجود ہیں. تو یقیناً آپ دیکھیں گے کہ کچھ نہ کچھ یہ کوشش کریں گے کراس بارڈر اٹیکس کے لیے. بٹ پاکستان ہیز میڈ ون تھنگ ویری کلیئر، اور اس میں اس ایگریمنٹ کا حصہ ہے کہ پاکستان ول ناٹ ٹالریٹ کراس بارڈر ٹیررزم اوریجنیٹنگ فرام افغانستان، اور یہ چیز اس میں واضح طور پر لکھی گئی ہے. تو میرے خیال میں پھر دس از ویری امپورٹنٹ. اور ابھی اس کے بعد بھی دیکھیں کہ کچھ ریٹرکس ہم نے دیکھا ہے ان کے آ رہے ہیں، کبھی ملا یعقوب کی طرف سے اور اس کی طرف سے. اب ان کے پاس کیونکہ کنٹینٹ سبسٹانس نہیں ہے تو دے آر بیسیکلی کنٹیسٹنگ. اور کل اس کا ایک ویڈیو چل رہی تھی اینڈ ہی واز ٹاکنگ اباؤٹ دی سو کالڈ ڈیورن لائن، نام نہاد ڈیورن لائن. آج تک پاکستان اور افغانستان کے درمیان جتنی بات چیت ہوئی ان دا لاسٹ 78 ایئرز، they never raised the issue of this officially this so called ڈیورن لائن. اور کوئی ہے بھی کوئی نہیں، اٹ از اے ریکگنائزڈ انٹرنیشنل بارڈر ہے. تو ابھی ویسے وہ اس پہ ڈیفینسو پہ گئے ہوئے ہیں، لیکن پاکستان نے بڑا واضح کیا ہے وی ہیو اسٹیبلش اے نیو نارمل، اور جس میں بڑے واضح کیا تھا اور اس کے ہم نے مظاہرہ کیا تھا، جس سیز فائر بھی ہو گیا تھا جب ہم گئے تھے اسٹرائکس کے لیے، اور جس میں گل بہادر کے 100 کے قریب دہشت گرد مارے تھے. سو اسٹل وی ہیو دیٹ لیوریج ہمارے پاس ہے، بٹ اسٹل وی آر ہوپ فل کہ یہ پیس کی طرف ایک سٹیپ ہے، اور 25 کو فردر ماڈلٹیز اس کی ڈسکس ہوں گی. اچھا مسعود صاحب، ایک بات بتائیے گا، ہم نے دیکھا جنوبی وزیرستان سے گرفتار ایک افغان خودکش بمبار نے انکشاف کیا، بتایا، ویڈیو منظر عام پر آئی کیسے ٹریننگ دی جاتی تھی، کون سے روٹس تھے، کہاں سے وہ داخل ہوتے تھے، کہاں سے وہ خارج ہوتے تھے. اچھا، افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کا گٹھ جوڑ ایک دفعہ پھر سے بے نقاب ہو گیا. اب افغان بچوں کو دہشت گردی کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے طالبان رجیم کی جانب سے، نوجوانوں کی ذہن سازی کی جا رہی ہے، برین واش کر کے باقاعدہ خودکش بمبار بنایا جا رہا ہے. یہ کتنا تشویشناک ہے اور یہ کتنے ناقابل تردید پروف ہے؟ دیکھیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، پاکستان بارہا یہ ثبوت پیش کر چکا ہے ان کی انوالومنٹ ہے. اور ریکروٹمنٹ دیکھیں جو موسٹ امپورٹنٹ ہے، جو فتنہ الخارج کو ریکروٹمنٹ مل رہی ہے وہ افغانستان سے مل رہی ہے. ایسٹ وائل فاٹا سے اتنی کوئی نہیں ہے، بس افغانی جو نیشنل سے وہ جوائن کر رہے ہیں. اور ابھی اب تک دیکھیں 200+ افغان نیشنلز جو دہشت گردی میں پاکستان میں آئے تھے مارے گئے ہیں. آؤٹ آف آلموسٹ 30 ٹیررسٹ سوسائڈ اٹیکس ہیں، تقریباً 20 کے قریب وہ افغان نیشنلز تھے. تو افغانستان کی انوالومنٹ بہت زیادہ ہے. سو دیکھیں کہ افغانستان ہیز بیکم اے سورس آف ریکروٹمنٹ اور ان کو مین پاور دینے کے لیے. تو وہ واضح ہے. سب پہلے بھی دیکھیں نیکسس کیا تھا، القاعدہ، فتنہ الخارج، افغان طالبان. اب بھی وہی مینٹین ہے. پہلے بھی القاعدہ والے جو تھے ان کو سوسائڈ بمبنگ کی ٹریننگ کنر میں دیتے رہے ہیں. اس وقت ایک ابو اخلاص نامی نام تھا. ابھی بھی انہوں نے اسٹیبلش کیا کہ وہاں پہ ٹریننگ دے رہے تھے. اور ٹارگٹ ہمیشہ جو ہے وہ پاکستان ہے. جس طریقے سے برین واشنگ کی جاتی ہے، لیکن لوگوں میں ریئلائزیشن ہے. اور خاص طور پہ ہم نے ابھی یہاں ایس وائل فاٹا میں بھی دیکھا ہے خواتین کا استعمال، بچوں کا استعمال، جس طرح میر علی میں بچوں کو اور خواتین کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. تو میرا خیال میں یہ تو ایکسپوز ہوتے جا رہے ہیں، اور ریئلائزیشن لوگوں میں بھی آ رہی ہے کہ ان کے الٹیمیٹ مقاصد کیا ہیں. تو میرے خیال میں بہت زیادہ ان کو ابھی نقصان ہوگا، اور ڈپینڈس آن افغانز جو ابھی جو انڈرسٹینڈنگ انہوں نے دی ہے. ورنہ دیکھیں نقصان افغانستان کا ہی ہوگا. اور مسعود صاحب ایک چیز میں جاننا چاہ رہی ہوں، سارے ہمارا یہ پڑوسی تو ہے ہی، دوسرا ایک پڑوسی بھارت بھی ہے جس کا گٹھ جوڑ جو ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں افغانستان کے ساتھ کیا ہے. اب جب یہ مذاکرات ہوئے ہیں، جنگ بندی پر اتفاق ہو گیا ہے، اب فالو اپ مذاکرات بھی ہوں گے جس میں یہ ہوگا طے ہوگا کہ جی مستقل جنگ بندی کی طرف کیسے جایا جائے. یہ کتنا بڑا سیٹ بیک ہے بھارت کے لیے؟ اور دوسرا میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ اس صورتحال میں ظاہر ہے ہم سمجھ رہے ہیں کہ افغان طالبان پر بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، تو کیا وہ ابھی بھی وہیں سے انسٹرکشن انہیں حاصل ہو رہی ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سیریس نظر آتے ہیں کیونکہ ان کا نقصان بہت ہوا ہے دونوں طرف جو بارڈر پہ صورتحال ہو رہی، افغانستان کا اتنا نقصان ہوا کہ الٹیمیٹلی انہیں ٹیبل پر آنا پڑا؟
बिल्कुल ऐसा ही है। देखें, इंडिया को तो एक सेटबैक है। मैं यही कहता हूं कि पाकिस्तान की विक्ट्री भी हुई है और इंडिया की रसवाई हुई है इस मुआहदे के बाद। तो उनकी बड़ी कोशिश होगी इसको डीरेल करने के लिए और इसके लिए ऐसे सिचुएशन क्रिएट करें कि उसमें से ट्रस्ट डेफिसिट को ऐसे वाक़यात हो जिसकी वजह से ये सीज फायर ख़त्म हो जाए। और यकीनन वो रास्ते में होंगे बिहाइंड द सीन्स और इंस्ट्रक्शन यकीनन वो दे रहे होंगे, न सिर्फ प्रॉक्सीज को दे रहे होंगे बल्कि अफगान GTI के साथ भी रास्ते में होंगे। अनफॉर्चुनेटली दिस इज द रियलिटी। और उनको बता रहे होंगे क्या करना है, क्या नैरेटिव्स पुश करनी है और सोशल मीडिया का क्या इस्तेमाल करना है। और जिस तरीके से अभी भी हमने देखा कि इंडिया ने जिस तरीके से इनको मदद की सोशल मीडिया को यूज़ करने में और उस नैरेटिव्स को फर्दर पुश करने में, तो मेरे ख्याल में इंडिया के लिए बहुत बड़ा सेटबैक है। लेकिन हमें इस चीज़ पे नज़र रखनी होगी। इंडिया की बड़ी कोशिश होगी, इवन जो हार्ड लाइनर्स है विद इन अफगान गवर्नमेंट में, स्पेशली जो लोग हैं, ये मुल्ला याकूब जैसे लोग हैं और भी लोग हैं, तो वो इसको कुछ ना कुछ डीरेल कर सकते हैं। जिस तरह कि हमने रिसेंट स्टेटमेंट दी है उन्होंने, सो वो एक इंडिकेशन भी है। दिल से वो क्लियर नहीं है, साफ नहीं है, लेकिन हमने एक स्टेप लिया है। इंटरनेशनल कम्युनिटी को बताया कि हम सिंसियर है, इस पर बातचीत करने की बात है। और लेकिन ये है कि अब इन पर डिपेंड करता है क्या है। लेकिन एक चीज़ बड़ी वाज़ेह और क्लियर है, रूल्स ऑफ एंगेजमेंट क्लियर है और इस अंडरस्टैंडिंग में ये पॉइंट है, अगर वहाँ से कोई अटैक ओरिजिनेट होता है पाकिस्तान विल स्ट्राइक। ठीक है, बहुत शुक्रिया मसूद अहमद साहब, आपने बाखबर से मेरा के लिए वक्त निकाला। ब्रिगेडियर हारिस नवाज हमारे साथ उनसे बात कर रहे थे। थैंक यू सो मच हारिस साहब ज्वाइन करने के लिए। ये बताइएगा, जो जनूबी बलूचिस्तान से खुदकुश बमबार गिरफ्तार हुआ है और इसने जो इंकशाफात किए हैं कि किस तरीके से इन्हें तरबियत दी जा रही है, किस तरीके से इन्हें बताया जाता है जी पाकिस्तान में कहाँ पर कैसे अटैक करना है। और फिर ये कहता है, जब मैंने अजान सुनी तो मुझे इस बात का एहसास हुआ कि भाई पाकिस्तानी हमारे मुसलमान भाई हैं और उन पर अटैक करना जो है किसी भी तरीके से जिहाद के ज़ुमरे में नहीं आता है। तो आप मुझे बताइएगा, तरबियती कैंप्स का होना, ये इंकशाफात होना, यकीनन पाकिस्तान ये कहता है कितना स्ट्रॉन्ग हमारे पास ये सबूत है और किस तरीके से ये अपने लोगों को गुमराह कर रहे हैं। देखें सदफ, यही सबसे बड़ी बात ये है कि ये बहुत प्लान तरीके से कर रहे हैं और ये सब बच्चे हैं 18 से 22 साल के और उनको ये 3-3 महीने की ट्रेनिंग देते हैं कि किस तरीके से आपने जाके चेक पोस्ट को उड़ाना है या गाड़ियों को धमाके से उड़ाना है। और फिर उसके बाद उनको ये ब्रेन में करते हैं कि पाकिस्तान के खिलाफ जहाद जायज़ है और वो मुसलमान नहीं है। ये कितनी खतरनाक बात है। और ये बच्चे के जहन में एक बात आ गई कि नहीं, वो भी मुसलमान हैं, वो भी अजान देते हैं, कदम हाथ पढ़ते हैं। लेकिन अक्सर बच्चों के जहन को, और ये 18 साल भी रॉ माइंड होते हैं जिनको ये प्लान कर रहे हैं। इसलिए ये बहुत ही ज़रूरी है कि इसमें KPK की गवर्नमेंट को साथ होना चाहिए। वो अगर साथ मिलेगी और गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट, खास तौर पर KPK और बलूचिस्तान जहाँ ज़्यादा ये हालात हो रहे हैं, तो फिर ये मसाइल को हल होंगे। अगर आप ये सोचेंगे तो DGI ने एक बात की कि इसमें खास तौर पर इलीगल स्पेक्ट्रम, जिसमें सबसे ज़्यादा जो हुंडी का पैसा, स्मगलिंग का पैसा, नाफोदक का पैसा, ये जो और टायरों का, गाड़ियों की स्मगलिंग का पैसा जो जाता है, इनके साथ ये बंद होना चाहिए, सहूलत कायम करना होनी चाहिए। और इसको जब तक हुकूमत की सपोर्ट प्रोविंशियल गवर्नमेंट की होगी, ये कामयाब नहीं होगी, क्योंकि इन्हीं में लोग वो हैं जो सियासतदान नहीं है, बिजनेसमैन नहीं है, ये साथ उनके साथ सहूलत करी करते हैं, सपोर्ट कर रहे हैं। और जब भी आप ऐसे एक्शन शुरू करते हैं, शोर मचाना शुरू कर देते हैं। तो इस लिहाज से इसको देखें। और ज़ाहिर है ये फिर अफगानिस्तान में जो कुछ हो रहा है, आपको पता है कि ये दोनों चीज़ें इकट्ठा कंट्रोल करने की जरूरत है। और पाकिस्तान जब हाथ से एक ये बहुत अच्छा है। इसमें अब अगर कोई पाकिस्तान की तरफ अग्रेशन करता है, इंडिया या अफगानिस्तान, वी आर गोइंग टू टेक वेरी स्ट्रिक्ट, डिस्ट्रक्टिव एंड स्ट्रॉन्ग ये जो डिसीजन किया। इसीलिए भी आपने देखा कि पाकिस्तान में आपने बहादुर के 60-70 लोग मारे हैं। बिल्कुल, किसी किस्म का एग्रेशन नहीं बर्दाश्त किया जाएगा। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, आपने बाखबर सवेरा के लिए निकाला। और पाकिस्तान का मौक़िफ़ क्लियर है, किसी किस्म की जारहियत, किसी किस्म की छोटी सी भी इश्तियाल अंगेज़ी करने की कोशिश की जाए कि गई, अगर काबुल हो या चाहे दिल्ली हो,
تو پاکستان کا جواب فیصلہ کن ہوگا. اور دیکھیں نقصان ہوا ہے تو ہی وہ ٹیبل پر آ کر بیٹھے ہیں, ورنہ تو آپ نے ان کے دعوے انڈیا میں بیٹھ کر سنے تھے کہ ہم نے جی نیٹو کو اور امریکہ کو اور رشیا کو پتہ نہیں کیا کیا ہم کر دیا. یہ ایک کہتے ہیں نا امیجنری جو ان کی ساری صورتحال تھی. اچھا جی, ہم جب بات کریں انٹرنیشنل ایشوز کی تو کچھ خبریں ایسی ہوتی ہیں نہ چاہتے ہوئے بھی جو آپ ان کی طرف دیکھنے لگتے ہیں بھائی کہ کیا ہے. لائک امریکہ میں جی جس طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ آئے ہیں اور جس طریقے سے ایک تو سب سے پہلے وہ جو وائٹ ہاؤس کی ترجمان ہے کوئی ان کو تمیز تہذیب سکھا دے کہ کیسے صحافیوں سے بات کرنی, تو وہ ایک الگ ایشو ہے. لیکن امریکہ میں اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسیز کو لے کے خود امریکنز, کوئی اور نہیں, خود امریکنز پروٹیسٹ کر رہے ہیں. اور پروٹیسٹ ہے جی نو کنگز, یعنی وہ کہہ رہے ہیں ہمارے یہاں جی ڈیموکریسی ہے, ہمارے یہاں کوئی بادشاہت تھوڑی ہے کہ بادشاہ کی طرح آپ جو دل میں آ رہا ہے فیصلہ کر رہے ہیں بغیر کسی سے پوچھے. تو نو کنگ جو پروٹیسٹ ہے, آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کی نیچر تو پتہ ہی ہے, ان کے خلاف کوئی بات کرے اور وہ بھی پروٹیسٹ کرے اور وہ بھی ان کی پبلک کرے تو ان کو تو بہت غصہ آتا ہے. اور اس غصے کا اظہار انہوں نے کس طرح کیا, انہوں نے اظہار کیسے کیا, ذرا آپ لوگ پہلے دیکھیں پھر ہم ذرا اس پہ تبصرہ کرتے کہ اظہار کیسے کیا. بھائی دیکھیں پہلے تو وہ کنگ بن گئے, ٹھیک ہے کہ وہ کنگ ہیں, انہوں نے لوگوں کو, اس کے بعد انہوں نے جی جہاز سے کچرے کی بارش کی انہوں نے مظاہرین کے اوپر. to be honest it looks like something else but I don't want to say. yes, ہم اس کو مینشن نہیں, بٹ یہ کیا ہے, یہ انہوں نے اے آئی جنریٹڈ ویڈیو پوسٹ کی ہے, literally dump کیا ہے garbage. American president has posted an AI generated video which is you know in which he is a king flying a jet and dumping on his own people who were protesting no king. Only Donald Trump can do Only that. he can do that. Only he can do that. I swear یہ مجھے اس گولڈن تاج کی سمجھ نہیں آ رہی. بھائی کنگ ہے نا, کنگ نے تاج پہنا ہوا ہے اور کنگ جو ہے وہ فائٹر جیٹ اڑا رہا ہے اور اپنی لوگوں پہ پروٹیسٹر پہ. in Donald Trump's head. واہ شیمپی, واہ. امریکن سے بڑی ہمدردی ہے ٹو بی آنیسٹ, بیچارے پروٹیسٹ بھی کر رہے ہیں اور یہ سب بھی دیکھ رہے ہیں. جناب ہم جائیں گے چھوٹی سی بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. سے رائے دیا بداس. ویلکم بیک جناب. ذرا بات کر لیتے ہیں کچھ سبزیوں پھلوں کے حوالے سے بھی جن کی قیمتیں جو ہیں وہ بالکل آؤٹ آف کیا کہتے ہیں, آؤٹ آف ریچ, وہ پرچیزنگ پاور سے بھی باہر ہوتی جا رہی ہے, قوت خرید سے بہت باہر. ٹماٹر آپ کو پتہ ہے سالن کی جان ہوتا ہے اور آج کل ٹماٹروں نے ہماری جان نکالی ہوئی ہے, یہ کہنا غلط نہ ہوگا. ٹماٹر فی کلو 500 روپے سے زائد کا ہو گیا ہے جناب. لوگوں نے سالن بنانے کے لیے ٹماٹر کی جگہ دہی کا استعمال کرنا شروع کر دیا, which is fair enough. آپ یہ دیکھیں کہ ٹماٹر کے لیے لوگ جو ہیں, اب کیوں آپ جا کے خرید رہے ہیں اتنے مہنگے ٹماٹر, نہیں خریدیں. آپ جب نہیں خریدیں گے الٹیمیٹلی اس کے دام جو ہے وہ نیچے آئیں گے. بہت سارے آلٹرنیٹ ہیں, بہت سارے آلٹرنیٹ ہیں. آپ دہی کا استعمال کر سکتے ہیں, آلو بخارے کا استعمال کر سکتے ہیں, املی کا استعمال کر سکتے ہیں, لیمو کا استعمال کر سکتے ہیں. آپ نے گریوی بنانی ہے, تھوڑی سی پیاز زیادہ ایڈ کر دیں, لہسن کو زیادہ ایڈ کر دیں, اس کے بعد آپ اگر تھوڑی سی کھٹاس ڈالنی ہے تو آپ ان چیزوں کا استعمال کر سکتے ہیں. لیکن کیوں آپ 500 روپے کے ٹماٹر خریدنے جا رہے ہیں, اور کیوں مطلب سوچیں 500 روپے کسی کی دہاڑی دن کی اتنی نہیں ہوتی جتنے کہ یہ ٹماٹر میں 500 میں تو پورا ایک وقت کا کھانا بن جائے گا آپ کا. چھوڑیں, آپ نے 500 کی ٹماٹر ضرور خریدنے, اتنے کچھ بھی آپ کو صدف نے بتا دیا ہے. آپ دہی استعمال کریں, آپ باقی چیزیں استعمال کریں, ٹماٹر پہ ڈیپینڈ نہ کریں. پھر آپ چھوڑیں. اگر اسی چیز کا فائدہ اٹھا رہے ہیں, یہ کہ ہماری کمزوری کا, ہماری مجبوری کا فائدہ اٹھا رہے ہیں, تو پھر آپ لوگ بھی چھوڑ دیں, آپ لوگ بھی بتائیں. چلیں جی ہم ذرا مختلف شہروں کا رخ کرتے ہیں. ہمارے نمائندگان ہمارے ساتھ موجود ہیں. عشرت خان نے کراچی سے جوائن کیا ہے, اکرم کوئٹہ سے ہمارے ساتھ ہیں, الماس خان ہمارے ساتھ لاہور سے. سب سے پہلے جی رخ کریں گے شہر قائد کراچی کا, اور وہاں سے جی جاننا چاہیں گے کہ آخر یہاں پر ٹماٹر جو ہیں کیوں اتنے مہنگے ہیں. تو عشرت ذرا ہمیں بتائیے گا, ٹھیک ہے سبزیاں مہنگی ہیں, مختلف وجوہات ہوں گے, مگر 500 اور وہ بھی ٹماٹر جو کہ روزمرہ کے کھانوں میں استعمال ہوتا ہے, تو کیا وجوہات بتائی جا رہی ہیں اس کی؟ صدف, سب سے پہلے تو آپ کو خود ہی پتہ چل گیا ہے کہ اس چھوٹے سے ٹماٹر کی پرائس 500 روپے ہے. اس وقت جس مارکیٹ پہ میں موجود ہوں یہ صدر کی شہاب الدین مارکیٹ ہے. یہ چھوٹا سا ہے, بلکہ چھوٹا نہیں بولوں گی, اسے میں چننا سا ٹماٹر بولوں گی. تو اس کی جو پرائس ہے اس وقت جو یہاں ہے وہ 480 روپے کلو سے 500 اور 550 اور کہیں کہیں 600 روپے کلو بھی دستیاب ہے. مختلف علاقوں کے حساب سے یہاں پرائزز ہیں. دکانداروں سے پوچھا تو ان کا یہی کہنا ہے کہ جی اگر منڈی سے مہنگا ملے گا تو ہم یہاں مہنگا بیچیں گے. کچھ لوگوں سے بھی میری بات ہوئی ہے, انہوں نے بھی یہی کہا ہے. ایک چیز اور بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت جو کراچی کی بازاروں میں, کراچی کی منڈیوں میں ٹماٹر ہے وہ دیسی ٹماٹر یعنی پاکستانی ٹماٹر ہے, ایرانی ٹماٹر ہے,
अफगानिस्तान से भी टमाटर आता था, लेकिन जो वॉर है उसकी वजह से टमाटर की जो सप्लाई है वो बिल्कुल ही बंद हो चुकी है। इस वक्त चूँकि ईरानी टमाटर आ रहा है, बहुत कम सप्लाई है और वो ज़्यादा पाकिस्तानी टमाटर की तरह मज़ेदार भी नहीं होता। ईरानी टमाटर की इस वक्त जो पाकिस्तानी बाज़ारों में या कराची के बाज़ारों में जो रेट चल रहा है वो 400 से 450 रुपये किलो दस्तयाब है। इसी तरह अगर देसी टमाटर यानी पाकिस्तानी टमाटर की बात की जाए तो उसका जो रेट चल रहा है वो मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि 480 रुपए से 600 रुपए किलो इलाके के हिसाब से प्राइसेस डिवाइड हुई हैं। सबके अपने मनमाने रेट हैं, सब अपनी अपनी सुनाते हैं कि जी ऐसे नहीं ऐसे है। अच्छा, मंडी का रेट अगर आपको बताऊं, सबसे पहले मैं सरकारी रेट लिस्ट के हिसाब से आपको बता दूं, इधर मैं कहीं भी रेट लिस्ट नहीं देख रही। दर्जा अव्वल सरकारी रेट लिस्ट के हिसाब से जो है वो 368 रुपीज़ है। दर्जा अव्वल का बता रही हूँ जो सरकार ने रेट फिक्स किया है। इसी तरह दर्जा दोम के हवाले से अगर बताऊँ तो वो 311 रुपये पर केजी के हिसाब से दस्तयाब है, लेकिन उस हिसाब से बाज़ारों में दस्तयाब नहीं है। कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। लोगों का यही कहना है कि हम क्या खरीदें, क्या खाएं, क्या पकाएं। एक चीज़ और सदफ, आपने खुद कहा था कि ये जो टमाटर होता है ये हर सब्ज़ी में डलता है, गोश्त में डलता है, दाल में डलता है, उसका ऑल्टरनेट ज़रूर आलू बुखारा है, इमली है, दही है, लेकिन जो मज़ा इस टमाटर का है। अच्छा, एक चीज़ और भी है कि जो गरीब लोग हैं जो सालन नहीं बना सकते, वो इस एक छोटे से टमाटर की सिल के ऊपर रख कर चटनी बनाते हैं और उससे रोटी खा लेते हैं। अगर ये भी इतना महंगा होगा तो वो जो गरीब लोग चटनी बनाकर खाते हैं तो वो कैसे खाएंगे? अब तो इशरत बिल्कुल, अब तो वो जो गरीब लोगों की आप बात कर रही हैं जो कि टमाटर की चटनी बना के खाते थे, अब वो भी नहीं खा पाएंगे। तो 500 रुपये का टमाटर कौन खरीदेगा? आप ये बताएं इशरत, खरीदारों का रश देख रही हैं? कोई लोग आके खरीद भी रहे हैं टमाटर के नहीं खरीद रहे? साइम, इस वक्त चूँकि मैं सदर की मेन मार्केट में मौजूद हूँ, अगर इस वक्त की बात की जाए तो यहाँ बहुत ज़्यादा रश होता है, लेकिन आज यहाँ रश नहीं है। बहुत कम लोग हैं, 2-3 लोग ख़रीदने आए लेकिन प्राइस सुन के चले गए। उनसे मेरी बातचीत हुई है, उनका यही कहना है कि अगर 400, 480, 500 और 600 के करीब हम टमाटर लेंगे तो बाकी सब्ज़ी क्या लेंगे। उन्होंने साफ मना कर दिया है कि हम टमाटर अब सब्ज़ी में नहीं डालेंगे। 600-500 रुपये के सिर्फ टमाटर कैसे डाल सकते हैं, जबकि इनकम तो हमारी वहीं खड़ी है, लेकिन महंगाई जो बढ़ती चली जा रही है, किस तरह अफोर्ड करेंगे। यहाँ कोई रश नहीं है। टमाटर भी मखसूस शॉप्स पर थोड़े से हैं जो बहुत ज़्यादा आपको 5 किलो 10 किलो के करीब नज़र आएंगे। यहाँ दुकानदारों से बात की, उनका यही कहना है कि जी मंडी में जब महंगा मिलेगा तो हम यहाँ कैसे खरीदेंगे। और दुकानदार भी बहुत होशियार होते हैं, वो सोचते हैं जी पब्लिक पता चले खरीदे ना खरीदे, और उसके बाद ये जो ज़ाहिर पेरिशेबल आइटम है तो ये ख़राब भी हो सकता है। इशरत साथ ही रहेगा। अब जनाब, बड़ी एक खेप टमाटर की क्वेटा से भी आती है, तो क्या वजूहात हैं, क्या वो खेप नहीं आई है या क्वेटा में कितने महंगे हैं, ये जान लेते हैं। अतिया अकर हमारे साथ हैं। अतिया, ज़रा बताइए वहाँ पर टमाटरों के क्या रेट हैं? जी बिल्कुल सदफ़, अगर हम टमाटर की बात करें तो टमाटर की कीमत में इस्तेहकाम नहीं आ सका। ईरान से आने वाले टमाटर भी बहुत कम मिकदार में आए हैं। उसका रीज़न ये है कि जो बलूचिस्तान का टमाटर है वो अंदरूनी पाकिस्तान जो है वो भिजवाया जाता है। और इस दफ़ा जो है बहुत सी लोगों से जब हमने बात की तो उनका कहना ये था कि सैलाबी सूरत हाल की वजह से भी टमाटर बड़ा कम बलूचिस्तान में काश्त हुआ है, और जो हुआ था वो भी ख़राब हो गया, और जो है बलूचिस्तान का टमाटर भी कम था। फिर ईरान से टमाटर आने के बाद जो है वो थोड़ी बहुत कमी जो है वो पूरी हो जाती थी, लेकिन इस दफ़ा ईरान का टमाटर भी अंदरूनी पाकिस्तान भिजवाया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद जो है वो मांग पूरी नहीं हो पा रही। और दूसरी सबसे बड़ी वजह यह है, शहरी यहाँ पर अगर हम बात कर लें सदफ़, एक परेशान कुन सूरत हाल ये है कि खाने में तो चलें हम दही, आलू बुखारा या इमली, ये सारी चीज़ें इस्तेमाल करके और कुछ ना कुछ गुजारा कर लेंगे, लेकिन ये जितनी महंगाई बढ़ गई है और बलूचिस्तान की जो सूरत हाल, ओवरऑल पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, जो निचला तबका है, ग्रास रूट लेवल लोग हैं, मज़दूर और दिहाड़ीदार हैं, वो बेचारे टमाटर के साथ रोटी खा लेते थे। प्याज और टमाटर और हरी मिर्च मिक्स करके उसकी सैलेड बना के उसके साथ रोटी खा लेते थे। मेरी बहुत से लोगों से बात हुई, उनका कहना ये था कि टमाटर इस कदर महंगा हो चुका है कि अब वो फाके करने पे आ गए और पानी के साथ रोटी खाने पे मजबूर है, क्योंकि एक दिहाड़ीदार जो मज़दूर है वो दिन में दिहाड़ी जो लगाता था अब उसकी दिहाड़ी भी नहीं है। और दूसरी जानिब शहरी जो है वो बड़े सरापा एहतजाज है। ख़वातीन तो अपनी जगह परेशान है, लेकिन जो मर्द हजरात हैं यहाँ पर जब उनसे हमारी बात हुई तो वो तकरीबन जो है वो
پھٹ پڑے. उनका कहना था ये कि हुकूमत सिर्फ दावों पे दावे कर रहे हैं. अगर हम देखें तो सूरत हाल इस कदर दरगू हो चुकी है कि गरीब बंदा जो है उसको अब फाके की नौबत आ गई है. आटा है तो उसकी कीमत आसमान से बातें कर रही है, सब्ज़ी प्याज जो है उसकी कीमत आसमान से बातें कर रही है. और लोगों का कहना ये था कि हमें अगर हुकूमत को हम वोट देते हैं और जो अरबाब इख्तियार सीट पे आके बैठते हैं उनका काम है कि वो लोगों की ज़रूरियात का ख्याल रखें. इसको स्क्रूटनाइज करना अरबाब इख्तियार का काम है. ज़रा लाहौर का रुख कर लेते हैं. अलमास खान हमारे साथ मौजूद है. अलमास, आप बताइएगा जिंदा दिलाने लाहौर को किस रेट पर मिल रहा है टमाटर? साइम, ये तो सबसे पहले मैं अफसोस का इजहार करूँगा कि लाहौर पंजाब का दिल कहलाता है और कैपिटल सिटी भी है पंजाब का, और पाकिस्तान का सबसे ज़रख़ेज़ सूबा पंजाब है, और ये पाकिस्तान हमारा एक ज़रई मुल्क है. वहाँ पे उस सूबे के दिल में यहाँ पे 450 रुपये किलो जब आपको मंडी से मिलेगा तो आप परचून का रेट आप खुद ही अखज़ कर सकते हैं कि परचून में क्या रेट होगा. ये इंतहाई अफसोस की बात है. बाकी रही बात अभी जो आप खुद अपना तज्जिया कर रहे थे कि हंडिया में इतने सबसे उसका टमाटर सबसे ज़्यादा उसकी अहमियत है टमाटर की. टमाटर आप ना डालें, अभी आप दही डाल लें. यहाँ पे अभी एक ग्राहक आया मेरे पास, मैंने उसे सुन रहा था ग्राहक को, उसने पूछा टमाटर का रेट क्या है. रेट सुनने के बाद कहता है जी सामने चिकन मिल रहा है, मुर्गी का गोश्त मिल रहा है 432 रुपये और यहाँ पे टमाटर 450 460 रुपये मिल रहा है, तो मैं क्यों ना उसी में दही डाल के बना लूँ. मतलब आप अंदाजा करें मुर्गी के गोश्त से भी महंगा ये टमाटर पैसों में मिल रही है एज कम्पेयर टू टमाटर. लेकिन एक बात बताएं, सरकारी निर्ख क्या है लाहौर में टमाटर के? अब बिल्कुल ये सरकारी निर्ख की भी आपने बात कर दी. ये भी मेरे लिए एक आवाम को बताना इंतहाई ज़रूरी हो गया है. सरकारी निर्ख है 175 रुपये, जबकि होलसेल मंडी जो बादामी बाग लाहौर की सबसे बड़ी मंडी है, सूबे के मुख्तलिफ शहरों से दही इलाकों से यहाँ पे वो सामान आता है. जितना भी पंजाब की बड़े शहर हैं जहाँ पे ज़्यादा काश्तकारी होती है उनका सामान यहाँ पे आता है बादामी बाग मंडी में. वहाँ पे 450 रुपये फ़ी किलो के हिसाब से टमाटर मिल रहा है. तो हुकूमत का जो सरकारी निर्खनामा है वहाँ पे 175 रुपये, ये कैसी अजीब व गरीब सी बात है. मेरी समझ से बालातर है, अगर आपको समझ आ रही हो. अलमास, इतना ज़्यादा डिफरेंस 175 रुपये सरकारी निर्ख है. कराची में 367 था सरकारी, मेक सेंस कि 500 हो गया. लाहौर में इतना डिफरेंस बहुत ज़्यादा साइम, ये इतना ज़्यादा डिफरेंस एक दुकानदार या वो किस तरह निकाल सकते हैं. दुकानदार को पूछने की बजाय वो क्यों नहीं वहाँ पे जाके बैठते, उनको क्यों नहीं कहते कि आप 175 रुपये बेचें, बल्कि 175 रुपये उन्होंने प्राइवेट यहाँ पे परचून फरोशों का रेट रखा हुआ है. वो अजीब सी बात है. उनको नहीं पकड़ते, यहाँ पे आके दुकानदारों को पकड़ते हैं और इन्हें मजबूर करते हैं कि वो 175 रुपये बेचें. लेकिन ऐसा वो किस तरह कर सकते हैं कि 450 रुपये ख़रीद कर 175 रुपये नहीं बेच सकते. ये एक इंतहाई अनफॉर्चुनेट बात है कि मेरी ये समझ से ये बिल्कुल बालातर है. ठीक है अलमास, बहुत शुक्रिया. अतिया आपका बहुत शुक्रिया. इशरत, आप तीनों का बहुत शुक्रिया. लेकिन हम ये हैरान हैं साइम के, आप ये देखें कि कितना लाहौर में कितना जो सरकारी निर्ख है उसके मुताबिक और जिस दाम में बेचे जा रहे हैं, लोग कह रहे हैं इससे कम तो हमें चिकन पड़ रही है, तो चिकन में हम दही डाल के वो ना बना ले, बजाय हम इसके टमाटर इतने महंगे खरीदें. बड़े अफसोस से कहना पड़ रहा है, लेकिन गरीब तबाह दे. मतलब वो अतिया बता रही थी, आप इशरत बता रही थी कि वो लोग जो टमाटर और उस प्याज की चटनी में बना के खाते होते थे, अब वो भी कहाँ ही खाएंगे. लेकिन मैं आप लोगों को एक बात बताऊं, मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ आप लोगों से कि छोड़ दें टमाटर इस्तेमाल करना. अगर इतने मतलब 500 550 किलो टमाटर मिल रहा है तो आप छोड़ दें टमाटर इस्तेमाल करना, ऑल्टरनेट से इस्तेमाल करें. साइम, उसमें भी आप यू आर नॉट श्योर कि टमाटर अंदर से कोई ख़राब भी निकल आते हैं, तो ये भी बड़ा मसला होता है. दूसरे ये कि थोड़ा सा भाई सरकार भी सोचे, अपने अपने सूबों की सरकार सोचे कि आप मेक श्योर करें फिर सरकारी निर्ख आप लगाते क्यों हैं. अगर इस पर अमल दरामद नहीं करवाना होता तो फिर ये फॉर्मेलिटी करने की क्या ज़रूरत है. और हमें कमिश्नर कराची से तो हम राब्ता कर कर के थक गए, कभी तो वो हमें ये इज़्ज़त बख्श दें कि वो हमसे इन इशूज़ पर बात कर लें कि भाई क्यों इतना डिफरेंस होता है और क्यों भाई जो सरकारी निर्ख होते हैं उस पर अमल दरामद क्यों नहीं करवाया जाता.
اچھا جی، اب ظاہر ہے پچھلے میچ کی ذرا سی بات کر لیتے ہیں. تو پاکستان دوسرے ٹیسٹ کے لیے تیار ہے. ایک میچ ہم جیت چکے ہیں اور نعمان نے جس طریقے سے اس میں بولنگ کی تھی وہ سب کے لیے بڑی یادگار ہے. تو پاکستان کو 1-0 کی برتری حاصل ہے. اب یہ فیصلہ ہوا ہے تو ذرا اس ساری صورتحال پر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان کے مایہ ناز سابق ٹیسٹ کرکٹر توصیف احمد صاحب. توصیف صاحب، تھینک یو سو مچ جوائن کرنے کے لیے. اب جو تبدیلی آئی ہے، ایک چینجز جو کی ہے، چینجز جناب یہ ہیں کہ ایک تو حسن علی کی جگہ آصف آفریدی کھیلیں گے، دوسرا شان مسعود اب وہ ڈیبیو کریں گے آصف علی کے ساتھ. چلیں جی، تو یہ آپ کو چینجز لگ رہا ہے ناگزیر تھیں اور اس پہ آپ کا کیا تبصرہ ہے؟ اسی سے آغاز کرتے ہیں. اچھا، جو جیسا ٹریک بنایا ہے شاید اس حساب کو دیکھتے ہوئے آئی تھنک میرا خیال ہے کہ ایک اور اسپنر انہوں نے ڈالا ہے، اور پھر تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اگر 3.5 دن میں میچ ختم ہونا ہے تو شاید 3 دن میں ختم ہو جائے. اس طرح کی کچھ پلاننگ ہو رہی ہے. اب بہرحال دیکھنا پڑے گا کہ کیا سچویشن ہے. ٹاس اچھا جیتے ہیں، 4th اننگ بڑی مشکل ہوتی ہے ایسی جگہوں پہ، لیکن ہماری بیٹنگ لائن پہ ابھی بھی کوشچن مارک ہیں، اور اگر آپ نے کہیں پھر ڈھیلا چھوڑا انہیں تو کہیں آپ کے لیے مصیبت نہ ہو جائے. تو آئی تھنک میرا خیال ایک اسکور ایسا کریں جو کہ ایک ہی اننگ کھیلی جا سکے. اور ایک اننگ جب آپ کھیلیں گے اس پچ پہ، اگر آپ دیکھتے ہیں 300 سے 350 اگر آپ بناتے ہیں تو دوسری ٹیم کے لیے بعد میں مشکل ہو جاتی ہے. اور 3 اسپنر ڈالنے کا مقصد ہے یہ اس سے بھی زیادہ خراب مجھے لگ رہا ہے کہ کھیلے گی جو ہم نے لاہور میں پچ کو دیکھا ہے. ڈیبیو کرا دیا، اور پھر اس میں دوسری یہ چیز بھی باور کرائی ہے ہم نے دنیا کو کہ ہمارے ایج کا کوئی وہ نہیں ہے، بلکہ اگر اچھا پلیئر ہے تو اس کو کھیلنا چاہیے. ویسے ابرار آپ کے پاس موجود ہیں، ٹھیک ہے، 2 لیفٹ آرم اسپنر آپ نے ڈالیں، کوئی اسٹریٹجی بنائیے، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. توصیف بھائی، ہم نے دیکھا کہ پہلے میچ کی دونوں اننگز میں پاکستان کا مڈل آرڈر بری طرح ناکام رہا. اچھا، اب کیا دوسرے ٹیسٹ میں جنوبی افریقہ کے اسپنر مہاراج آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے بیٹرز کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں؟ دیکھیں، مہاراج ایک ایکسپیرینس بالر ہیں، مگر بات وہی ہے کہ آپ کتنا ہم اچھا کھیل سکتے ہیں اسپنر کے، جو کہ اب تک ہم نہیں کھیل پا رہے. تو اچھا کھیلیں گے تو کچھ ہوگا، اگر اچھا نہیں کھیلیں گے تو نتیجہ وہی ہے. اس لیے کہ آپ کی ایک پارٹنرشپ اچھی لگ جاتی ہے اوپر سے، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ نیچے جا کے جو ہے ایک دم 15-20 رن پہ 4-5 آپ کے آؤٹ ہو جاتے ہیں. یہ کئی بار ہو چکا ہے. تو مہاراج ایک ایکسپیرینس بالر ہے، تھوڑا سا دیکھنا پڑے گا اس کے لیے. اور مجھے بھی یہ فیل ہو رہا ہے کہ شاید ان کا مجھے اندازہ نہیں ہے کہ انہوں نے ان کے ساتھ تو آپ سامنے بھی ہوں گے نا، تو یہ پورا ایک کمبینیشن بنے گا، یہ بڑا خطرناک ہو سکتا ہے. جی ہاں، بالکل ہو سکتا ہے. کیوں پچھلے میچ میں انہوں نے آؤٹ کیے ہیں، لیکن وہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ آپ جب اس طرح کا ٹریک بناتے ہیں تو یہ بھی سوچیں کہ آپ کو بھی اس پہ کھیلنا ہے. تو یہ ایک آپ کے لیے بڑے بیٹسمینوں کے لیے ہے کہ آپ اس پچ پہ کم از کم 350 رن بنائیں گے تو بات بنے گی. ساری چیزیں آپ کے فیور میں جا رہی ہیں. ٹاس بھی آپ جیت گئے، اور آپ نے ٹیم میں جو انکلوڈ کیا ہے فاسٹ بولر کم کر کے ایک فاسٹ بولر سے آپ کھیل رہے ہیں، تو وہ تو صاف نظر آ رہا ہے کہ آپ نے اسپن ٹریک کیا ہے. مگر اس کے لیے پھر آپ کو رنز بھی بنانے پڑیں گے نا، اور رنز بنائیں گے آپ تو کچھ ہوگا. ایسا نہ ہو کہ آپ ہی اس میں پھنس جائیں. تو یہ بیٹسمینوں پہ بڑی ذمہ داری آتی ہے. بالر نے تو آپ کا پچھلے میچ میں بھی کام کیا. توصیف صاحب، اگر آپ اس کا تجزیہ کریں کیوں ہمارا مڈل آرڈر، ظاہر فارمیٹ تو الگ ہوتا ہے، T20 میں چلیں ایک الگ قسم کا پریشر ہوتا ہے، ون ڈے کی ہم بات کریں تو وہ ایک الگ نوعیت کا فارمیٹ ہوتا ہے، لیکن ٹیسٹ میں مڈل آرڈر کیوں نہیں ذرا تحمل کے ساتھ، کیوں ایسے ہم ایک کے بعد ایک آؤٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، پریشر ہینڈل کیوں نہیں کر پاتے ہیں؟ اس کی کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے اس کی؟ دیکھیے، ایک تو اوور کانفیڈنس ہے سارے. مجھے جو اندازہ ہو رہا ہے کہ ان کو پیچھے کوئی نظر نہیں آ رہا. پہلے بھی یہ بات کر چکا ہوں، لیکن کب تک یہ سلسلہ چلے گا مجھے نہیں سمجھ آتی. آپ کے کوچ بھی بتا رہے ہوں گے، آپ کو بھی معلوم ہے کہ آپ کو رنز بنانے ہیں. آپ رنز بناؤ گے تو ٹیم میں آپ کی جگہ پکی ہوگی. تو میرا خیال ہے کہ ان کو خود عقل استعمال کرنی پڑے گی کہ بھائی ہمیں کس طرح کی کرکٹ کھیلنی چاہیے. اور اب کوئی پہلا دوسرا ٹیسٹ تو نہیں ہے ہمارے بیٹسمینوں کے، تو کافی ٹیسٹ میچ کھیل چکے ہیں. تو اس کو اپلائی کرنا پڑے گا. اس لیے کہ اور یہ سوچنے کی بات ہے. پھر وہی ہے کہ میں تو ایک ہی بات کہوں گا کہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ ہمیں کوئی
हिला तो सकता नहीं है, तो जैसा करें, सफ़ेद करें, काला करें, लेकिन हम लोग तो तज्जिया करते हैं, हमें पता है कि किस तरह किस टाइम पे हमें बैटिंग करनी चाहिए और कैसे बैटिंग करनी चाहिए। तौसीफ साहब एक चीज़ और है, ये जो रिकॉर्ड्स आते हैं ना और जो रैंकिंग आती है ये बड़ी मिसलीडिंग है। अभी माइकल क्लार्क साहब का मैं स्टेटमेंट देख रही थी, वो बाबर के हवाले से कह रहे थे जी वो मैच विनिंग बैटर है और उसका स्ट्राइक रेट कुछ भी हो लेकिन वो मैच विनिंग। मुझे बताएं जी लास्ट उनकी ऐसी कौन सी परफॉर्मेंस थी जिससे पाकिस्तान ने मैच जीता हो? नहीं, ये तो है, सबके सामने है। बाहर वाले जो बात करते हैं वो थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस करने की कोशिश भी करते हैं प्लेयरों को, और ये एक टैक्टिस है बहुत लोगों की कि भाई अगर वो हमारे सामने आते हैं तो उसको हम, या फिर आपकी पीआर इतनी तगड़ी है कि आप लोगों से कहलवा के इस तरह की बातें करवाते हो, आप उसका फ़ायदा नहीं है। आपका स्टैट्स बोलेगा और स्टैट्स आपका अभी इस वक्त का बोलेगा। पिछले 4 साल पहले आपने क्या किया क्या नहीं किया उसको हम नहीं जान सकते, क्योंकि हमारे यहाँ तो अजीब ही अजीब है। हमारा कोच आता है, वो कल मैं आपके टीवी पे भी देख रहा था, उसके तवज्जो से बात, वो कहता है जी मैंने तो कभी कहा ही नहीं कि स्पिनर हमारे पास नहीं है। क्या बात कर रहे हो यार, अगर करना है तो मेरे से बैठ के बात कर लो किसी टाइम में, मैं तो सिलेक्टर था ना, मुझे पता। आपने कब नहीं कहा? आपने बांग्लादेश के खिलाफ सीमिंग पिच बना दी तो उस वक्त आपने क्यों नहीं किया और हार गए आप। ये तो आकिब ने आन के आपको ये वाला जो है वो दिया कि भाई स्पिन ट्रैक बनाओ, और वो आपने बनाया। तो ये बैठ के कोच साहब इस तरह की बात करते हैं तो मैंने कहा ज्यादती है। आप क्या मतलब, हैरत है मुझे कि आप सारी बातें करके, उससे आप कर सकते हैं, पब्लिक को आप कह सकते हैं, लेकिन आपके हमसे तो नहीं आप वो कर सकते। तो सच बात करें तो वो अच्छा लगता है। आप स्ट्रेटजी बना रहे हैं, ये आपकी स्ट्रेटजी नहीं थी, ये आकिब जावेद की स्ट्रेटजी थी। आज से 20 साल पहले 30 साल पहले भी हम यही स्ट्रेटजी इस्तेमाल करते थे बाहर वाली टीमों के लिए। तो आपको ये चीज़ें सोचना पड़ेंगी, आप फायदा नहीं, आप अपना टाइम करेंगे पूरा, चले जाएंगे अब आप, और स्ट्रेटजी सोचनी पड़ेगी। ठीक है, बिल्कुल, बहुत शुक्रिया तौसीफ भाई। भाई आपको अच्छा स्कोर करना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं जी कि अगर आप ये चाहते हैं कि जी मैच जो है वो जीता जाए और ज़ाहिर है उस पर अपनी ग्रिप जो है वो मजबूत रखी जाए। अच्छा चलें जी, अब बताते आगे हैं, बढ़ते हैं। हाँ जी, एरोस्पेस में हमारे नौजवान बड़ी कामयाबी हासिल कर रहे हैं और पाकिस्तान में जी पाकिस्तानी है ये, और जिनकी बात अभी साइम कर रहे हैं कि ऐसे एरोस्पेस इंजीनियर हैं जिन्होंने खलाई साइंस में शानदार तहकीक की और अपनी खिदमात से बैनुल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान का नाम रोशन किया। असदुल्ला इनका नाम है और जनाब इंजीनियर असदुल्ला को सिडनी में मुनक़िद होने वाली इंटरनेशनल एयर स्पेस कॉन्फ्रेंस में आला अवार्ड दिया गया है और उनको एक इम्तियाजी कामयाबी जो है इस पर सर्टिफिकेट भी दिया गया है। तो खलाबाजी बिल्कुल, मुझे खलाबाजी करने का बहुत शौक है। अच्छा, उस दिन तो मैं पूछ रही थी वॉलंटरी कोई जाना चाह रहा है, मैं जाना चाहता स्पेस पे, तो आपने कहा नहीं मैंने भी नहीं जाना। वो पहली परवाज में नहीं जाना चाहता, थोड़ा ज़रा वो उनका ज़रा रनिंग हो जाए, वार्म अप हो जाए, फिर मैं जाना चाहूँगा। मैं थोड़ा मुझे है ज़रा एक्सप्लोर कर लें। गुफ्तगू देते फिर जनाब हमारे साथ मौजूद है स्पेस इंजीनियर असदुल्ला। बहुत शुक्रिया असद, एंड कंग्रेचुलेशंस टू यू फॉर अचीविंग ऑल द गुड थिंग्स। सबसे पहले तो ये बताएं कि सिडनी मिलने वाले इस बड़े एजाज़ के हवाले से क्या क्या फील कर रहे हैं, हाउ वाज द जर्नी, हमारे नाजरीन को इस एजाज़ के बारे में बताएं। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बताता चलूँ कि इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉटिकल कांग्रेस और उससे रिलेटेड जो चीज़ें हैं उसका मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ करता चलूँ। तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉटिकल कांग्रेस जो है वो बेसिकली ऐसा एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे स्पेस से रिलेटेड, एरोस्पेस से रिलेटेड और इवन फिज़िक्स वगैरह से रिलेटेड जो है वहाँ पे डिफरेंट कंपनी जो हैं, जैसे कि जिसमें आती है नासा, स्पेस एक्स, यूनाइटेड किंगडम स्पेस एजेंसी एंड ऑल्सो इटालियन स्पेस एजेंसी, और थ्रू आउट द वर्ल्ड जितनी भी स्पेस एजेंसीज है वो वहाँ पे आती हैं। वहाँ के डिफरेंट इंजीनियर्स, एस्ट्रोनॉट्स और स्पेस रिसर्चर्स जो हैं वो वहाँ पे बुलाए जाते हैं अपनी रिसर्च प्रेजेंट करने के लिए, और ये रिसर्च जो है वो एक पीयर रिव्यू के थ्रू देखी जाती है और उसके बाद उनको मदऊ किया जाता है। और इसी तरह से मैं अपना बताता चलूँ तो मैंने रिसेंटली इन 1 or 2 years I have been researching with Rolls-Royce and Airbus on different propulsion systems of rockets and spacecraft and even on satellites. तो मैंने इन सब चीज़ों के ऊपर रिसर्च की थी और ये रिसर्च जो है वो मेरी यूनिवर्सिटी की तरफ से और इसी की तरह ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज की तरफ से भी रिकॉग्नाइज हुई थी, और इसी बेस के ऊपर मुझे इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉटिकल कांग्रेस के अंदर बुलाया गया था जहाँ पे मैंने
پاکستان اور یونائٹڈ کنگڈم کو ریپرزینٹ کیا تھا، اور اس ریسرچ کا مین مقصد یہ تھا کہ ہم جو ہے کس طرح سے آگے سیوٹیبل اور سسٹینیبل انرجی کے تھرو مطلب فردر بیونڈ اسپیس میں ٹریول کر سکتے ہیں. اسی طرح ایسٹروناٹیکل کانگریس جو ہے یہ دنیا کی سب سے بڑی اسپیس سیکٹر کی کانگریس ہے، جو کہ انٹرنیشنل ایسٹروناٹیکل فیڈریشن کے اندر آتی ہے، اور مجھے اس چیز کی خوشی ہے کہ میں نے پاکستان کو اس چیز میں ریپرزینٹ کیا. تو اسد ایک چیز جاننا چاہیں گے، ابھی ظاہر ہے آپ کی جو تحقیق ہے اس میں نہ صرف آپ کو ایک امتیازی سرٹیفکیٹ، آپ کو ایوارڈ ملا ہے، ایک بڑی کامیابی، ساتھ ہی آپ کی جو تحقیق ہے اسے آکسفورڈ اور کیمبرج میں بھی شامل کیا گیا، اس کے کورس میں بھی شامل کیا گیا ہے. تو یہ بتائیے گا ناظرین کو کہ وہ ایسا کون سا پہلو ہے جس کی وجہ سے اس کو نصاب کا حصہ بنایا گیا؟ اٹس ایکچولی اے گریٹ آنر فار می کہ میری ریسرچ کو آکسفورڈ یونیورسٹی، کیمبرج یونیورسٹی اور کرینفیلڈ یونیورسٹی کے سلیبس کے اندر ایڈ کیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بتاتا چلوں تو جتنے بھی اسپیس سائنس سے ریلیٹڈ یا ایرو اسپیس سے ریلیٹڈ جو اسٹوڈنٹس ہیں جو ریسرچ کریں گے ری فیکٹری ہائی انٹروپی سپر الوائز کے اوپر، تو ان کے لیے میری ریسرچ جو ہے وہ بیس لائن اور ریفرنس ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بتاتا چلوں تو مجھے آن اوکیجنلی مجھے ایز اے گیسٹ لیکچرر کے لیے بھی بلایا جاتا ہے، جہاں پہ میں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ جو ہیں جہاں پہ میٹیریل ہے، اسپیس سائنس ہے، ایرو اسپیس ہے اور ایسٹروناٹکس ہے، وہاں پہ لیکچر بھی دینے جاتا ہوں اپنی اس ریسرچ سے ریلیٹڈ. اور اس کو میں ابھی کنٹینیو کر رہا ہوں آگے، تاکہ ہم اس میں مزید جو ہے اس کو مور ریزیلینٹ بنائیں، تاکہ یہ اور زیادہ اسپیس کے اندر ٹریول کر سکے. اور مطلب کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اسپیس سائنس جو ہے وہ بہت واسٹ فیلڈ ہے، اور اس میں ڈیلی بیسس پہ کچھ نہ کچھ نیو انوویشن ہوتی رہتی ہے. تو میرا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم ایز اے پاکستانی جو ہیں اس کے اندر سپورٹر نہ ہوں، ایکچولی میں کنٹریبیوٹر ہوں باقی کنٹریز کی طرح، تاکہ ہم بھی اس کے ساتھ ہی باقی جو ڈیولپ کنٹریز ہیں ان کے ساتھ مل کے ایز اے کنٹریبیوٹر جو ہے اسپیس سائنس اور اسپیس ایکسپلوریشن کے اندر پورا اپنا حصہ ڈالیں. تو آگے بھی میری یہی کوشش رہے گی کہ میں اپنی ریسرچ کو مزید جو ہے وہ ڈفرینٹ سیکٹرز کے اوپر امپلیمنٹ کروں، جیسے کہ سیٹلائٹس اور راکٹس کے اندر میں نے کیا، اور اس کے اندر مور ایڈوانسمنٹ. اچھا اصل پاکستان سے نوجوان طلبہ اے آئی یا آئی ٹی کے مختلف شعبات میں بیرون ملک جا کر پڑھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میرا سمپلی میسج یہی ہے کہ نیور سیٹل فار لیس، کیونکہ فیلئر جو ہیں وہ ہر چیز کا حصہ ہوتے ہیں. I've been failed so many times. I just want you کہ آپ جتنا ہو سکیں اپنے آپ کو پازیٹیو رکھیں، اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھیں، ہمیشہ یہ سوچ رکھیں کہ آپ کیسے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ میرا بھی مقصد یہی ہے کہ میں کس طرح سے کنٹریبیوٹ کر سکتا ہوں پاکستان کا نام دنیا کے اندر گلوبلی. اور اس کے علاوہ یہی کہوں گا کہ جتنا ہو سکے آپ ڈفرینٹ فیلڈز جو ہیں جس میں کوانٹم فزکس ہے، کوانٹم میکینکس ہے، اے آئی ہے یا روبوٹکس ہے، اس کی طرف آئیں، سسٹینیبل انرجی کی طرف آئیں، کیونکہ دنیا کی ایڈوانسمنٹ جو ہے وہ ان ٹاپکس کے اوپر زیادہ ہوتی جا رہی ہے، اور آئی تھنک ہم بہت سیکٹرز میں لیگ کر رہے ہیں. تو بیسیکلی ایک نارمل جو ہم پاتھ پہ چل رہے آ رہے ہیں ایجوکیشن سسٹم سے، اس سے نکل کے ایک ایسے ایجوکیشن سسٹم کو لانا ہوگا جہاں پہ ہم تھیوریٹیکلی چیزوں کو ایکچولی میں پریکٹیکل انوائرمنٹ کے اندر امپلیمنٹ کر سکیں. انفارچونیٹلی اسپیس سیکٹر اور کوانٹم والی سائڈ پہ ہم کافی لیگ کر رہے ہیں، وہاں پر آنا بہت ضروری ہے. آپ نے یہ بالکل صحیح کہا. تھینک یو سو مچ اسد، بہت شکریہ آپ کا. اور ظاہر ہے آپ سوچیں ان کی تحقیق کو آکسفورڈ اور کیمبرج کا حصہ بنایا گیا ہے، تو یقیناً کتنی انہوں نے کہتے ہیں نا زبردست طریقے سے ساری ایفرٹ کی ہوں گی. ہم جائیں گے چھوٹی سی بریک پہ، جناب حاضر ہوں گے بریک کے بعد. سے رائٹ دیا بتاس. السلام علیکم، باخبر سویرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. سائم خان اور صدف عبدالجبار ایک دفعہ پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. جناب موسم کی بڑے دنوں سے ہم نے بات نہیں کی، موسم کیا چل رہا ہے؟ کوئی پلیز مجھے بتانا پسند کرے گا؟ پلیز. اچھا کراچی میں کیا ایکسپیرینس کر رہے ہیں آپ؟ دیکھیں میں یہ ایکسپیرینس کر رہا ہوں کہ جب میں سوتا ہوں اس ٹائم پر گرمی لگ رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، رات گئے مڈ نائٹ ٹھنڈ لگتی ہے، ٹھیک ہے، چادر لینی پڑتی ہے، صبح اٹھتے تو بیڑا ہی غرق ہوا ہوتا ہے. مطلب صبح اٹھ کے تو کیا بات ہے بھائی، کتنے اچھے سے انہوں نے سمرائز کر دیا ہے. تھروٹ خشک ہوئی ہوتی ہے، سمجھ سے باہر ہے. لیکن مجھے ایک بات بتائیں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جنہوں نے کمبل نکال لی، کون ہے؟ مطلب کہاں رہتے؟
بھائی آپ کو پہاڑی علاقوں میں رہ رہے ہیں, ناردرن ایریاز میں رہ رہے ہیں, کراچی میں رہ رہے ہیں آپ اور آپ کمبل نکال رہے ہیں, مجھے سمجھ نہیں آ رہا. کھلے علاقے ہیں نا کراچی کے, کچھ علاقے وہ جو دور دور آؤٹ اسکرٹس میں اسپیشل ہوائیں چلتی ہیں جہاں پر صرف گرینری ہے, وہاں پر ہو جاتی ہے ٹھنڈ. وہاں پر میرے کافی جاننے والوں نے پھولوں والے کمبل نکال لیے ہیں, جہاں پر لیس پولیوشن ہے, بڑے بڑے پھولوں والے کمبل وہ ہوتے ہیں نا پھولوں والے کمبل. ہماری کلچر پہچان ہے, کیا بات ہے. لیکن یہ ہے کہ باقیتاً موسم ذرا ہے نا بڑا بے ایمان سا ہوا ہے ان دیٹ سینس کہ کبھی ٹھنڈ ہے کبھی گرمی ہے اور لوگ کنفیوز ہیں, فین اے سی چلائیں نہ چلائیں. تو جو کمبل نکال رہے ہیں وہ اے سی کیا چلا رہے ہوں گے. ہوا میں بھی ڈسٹ ہے, خنکی ہے, خشکی ہے, کہ موسم کے بڑے تیور ہیں. تو ذرا پھر آپ کو اچھا اب یہاں پر تو کراچی کی بات ہو گئی نا, اب ذرا اگر ہم پنجاب والی سائڈ کی بات کریں تو وہاں پر اس موسم میں سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ ہے اسموک کا. اب اسموک کے تدارک کے لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب حکومت بڑے اقدامات کر رہی ہے. لاہور میں فضائی آلودگی خطرناک حد تک بڑھ گئی ہے. اسموک کی اوسط شرح جو ہے وہ 200 سے تجاوز کر گئی ہے. آپ دیکھیں کہ گزشتہ روز عالمی درجہ بندی کے مطابق زیادہ آلودہ شہروں میں لاہور پہلے اور نئی دلی دوسرے نمبر پر تھا. یہ تو کتنے سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں. بیکاز ابھی فلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ فلی طور پر ونٹر سیزن نہیں آیا ہے, اور اس میں آپ دیکھیں 200 سے تجاوز کرنا, اس کا مطلب جی خدا نہ خواستہ 300 پہ گیا, جو کہ پچھلے ٹائم بھی ہو رہا تھا. تو پھر تو ظاہر ہے موسٹ ڈینجرس کیٹیگری میں آ جاتا ہے, اور ایک طریقے سے یہ کمپٹیشن بن جاتا ہے نئی دلی اور لاہور کا. اچھا, اسموگ مانیٹرنگ سینٹر جو ہے اس کے مطابق لاہور مشرق سے آنے والی ہواؤں کی زد میں ہے, اور اسموگ کے باعث لاہور میں شہریوں کو غیر ضروری طور پر گھروں سے نہ جانے کی ہدایت کی گئی. ہمیں یاد ہے لاسٹ ایئر جی اسمارٹ لاک ڈاؤن لگایا گیا تھا, اور بڑے بڑے ایسے اسٹیپس لیے گئے تھے جس سے میک شور کیا گیا تھا جی کہ اسموک سے ایک تو بچا بھی جا سکے, اور اس کے پھیلاؤ میں کسی حد تک بھی اگر تھوڑا سا بھی کنٹریبیوشن ہو سکتا ہے تو وہ کیا جائے. تو شہریوں سے کہا گیا ہے جی وہ کھلی فضا میں ورزش کرنے سے گریز کریں, جبکہ جی آپ نے سنا ہوگا کہ اکثر کہا جاتا ہے جی آپ ایک نیچر میں جا کے کھلی فضا میں جا کے آپ ورزش کریں, لیکن اسموک کی وجہ سے آپ ایسا نہ کریں. ایئر پیوریفائر استعمال کریں. اچھا, میں نے سنا ہے ایئر پیوریفائر اگر آپ نہیں استعمال کر سکتے تو ایٹ لیسٹ آپ یہ کر سکتے ہیں جی کہ گھروں کو صاف ستھرا رکھیں, اور وہ ایک پانی کا بول بھر کے رکھ لیں گھر میں, پانی رکھیں. اچھا, وہ تو موئسچر کے لیے ہوتا ہے ہیومیڈیٹی کہ وہ ہیومیڈیٹی اگر آپ کو چاہیے اور بہت خشک ویدر ہے تو پھر آپ ایک سوتے وقت جی کمرے میں پانی رکھ لیں ایک باؤل میں, اور اس سے کیا ہوگا جی جو ہوا ہے وہ ایٹ لیسٹ اس میں تھوڑی سی موئسچر ہو جائے گا. ماسک پہنیں, کھڑکیاں بند رکھیں, کوشش کریں کہ آپ دن میں ایک دفعہ سٹیم ضرور لے لیں. اسموک سے کھانسی, سانس لینے میں دشواری, آنکھوں میں جلن, جلد کے امراض, انفیکشن جیسی بیماریاں پھیلنے کا خدشہ ہوتا ہے, اور یہ تو ہم ہر سال لاہور میں دیکھتے آئے ہیں. گزشتہ سال لاہور میں فضائی معیار 394 تک پہنچ گیا تھا. یہ صورتحال زیادہ تر فصلوں کی باقیات جلانے اور صنعتی اخراجات کے باعث ہوتی ہے. چلیں تو اس سارے ایشو پر بات کر لیتے ہیں, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اس دفعہ جی پنجاب حکومت نے بڑے بڑے اقدامات اٹھائے ہیں, اور اس کے ہم مناظر اکثر سوشل میڈیا پر دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں سیکریٹری ماحولیات پنجاب سلوت سعید صاحب. تھینک یو سو مچ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سلوت صاحب بہت شکریہ. یہ بتائیے گا اس سے نمٹنے کے لیے حکومت نے بہت ڈفرینٹ قسم کی اپروچ اس وقت اپنائی ہے, تو وہ کیا اقدامات ہیں اور اس سے کتنی بہتری آ سکتی ہے؟ تھینک یو ویری مچ. میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں ایئر وائی چینل کی کہ آپ نے ہمیں انوائٹ کیا. میں ماحول کے حوالے سے آپ کو بتانا چاہوں گی کہ ایئر کوالٹی جو ہے یہ ایک ہمارا بہت بڑا کنسرن بن چکا ہے, نہ صرف لاہور بلکہ پورے پنجاب میں. بلکہ لاسٹ ایئر تو آپ نے دیکھا ہوگا اسموک کے دنوں میں تقریباً پورے پاکستان کو اس نے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا. لیکن حکومت پنجاب کی جو اسٹریٹجی ہے اس حوالے سے وہ بہت ڈفرینٹ ہے اس دفعہ, اور پہلے سے یہ بہت زیادہ تیاری ہماری پہلے سے بہتر ہے. ہمارے ہاں اس وقت جو ہے لیول آف پریپیئرڈنیس وہ صرف کسی ایک محکمے کا نہیں بلکہ ایک ملٹی سیکٹورل اپروچ کے تحت جو ہے وہ اس مسئلے کو جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے. سب سے پہلے تو یہ کہ پچھلے سال تک ہمارے پاس ایئر کوالٹی کو مانیٹر کرنے کا آپ کو یاد ہوگا کہ کوئی ایسا خاص انتظام نہیں تھا, اور ہم صرف ڈپینڈنٹ رہے. یہ جو ہمارے پاس ایک دو سورسز تھے آن لائن, ہم انہی سورسز سے اپنی ایئر کوالٹی کو جج کر پا رہے تھے. لیکن اس دفعہ حکومت پنجاب نے اس میں اتنی انویسٹمنٹ کی ہے کہ ہمارے پاس ریفرنس گریڈ کے ایئر کوالٹی مانیٹرز جو ہیں وہ اس وقت پورے پنجاب میں لگے ہوئے ہیں, اور اس وقت ان کا نمبر 41 ہے. اور یہ صرف 41 تک نہیں رکنے والا, انشاءاللہ یہ نمبر جو ہے ہم یہ 30 جون 2026 تک اس کو انشاءاللہ 100 تک لے کر جائیں گے. اور پھر یہ ریفرنس گریڈ ایئر کوالٹی مانیٹرز جو تھے یہ ہمیں جو ہیں یہ ایئر کی پراپر
ایک انسائٹ دیتے ہیں کہ اس وقت ایئر کوالٹی میں جو پولوٹنٹس ہیں جو اس کو خراب کر رہے ہیں وہ کون کون سے ہیں, اس کی تعداد کیا ہے, تاکہ آپ جو ہے وہ اس کے حوالے سے بالکل اپنی ایک لوکلائزڈ ایک اسپیسیفک اسٹریٹجی اڈاپٹ کر سکے. ابھی جو ہمیں لاہور کے حوالے سے میں اس وقت بات کروں گی, جو ہمیں ایئر کوالٹی کے حوالے سے ایشوز نظر آ رہے ہیں, اس میں PM10 اور PM2.5 یہ دو بڑے پولوٹنٹس نظر آتے ہیں. اس کی وجہ سے ہم نے جو سارا آپریشن ہے اپنا اسموگ کنٹرول کا, وہ ان دو کے حوالے سے ہی پورا ترتیب دیا ہوا ہے. آپ نے ابھی دیکھا ہوگا لاہور کی سڑکوں پر 15 اسموگ کیننز جو ہیں وہ مشین وہ آپ کو نظر آتی ہیں چلتی پھرتی ہوئی, اور وہ تقریباً 17-18 گھنٹے اس وقت آپریشنل ہیں, تاکہ لاہور میں جہاں آپ کے ہاٹ سپاٹس ہیں وہاں پر ان کو فوری طور پر جا کر آپریشنلائز کیا جائے. اور یہ صرف اکیلے نہیں کام کر رہی ہیں, بلکہ ان کے ساتھ باقی تمام محکمے جو ہیں, مطلب C&W ڈپارٹمنٹ, ہائی وے ڈپارٹمنٹ, کہیں پر LDA کا کوئی کام ہو رہا ہے, کنسٹرکشن ورک ہے, تو اس کو جو ہے وہ ہم پراپر اسپرنکلنگ کے ساتھ. سلوت صاحبہ ایک بات بتائیے گا, یہ جو واٹر کیننز کا آپ ذکر کر رئی تھیں, ان واٹر کیننز کو مطلب اس کا پروسیس کیا ہوتا ہے؟ اس کے اندر یہ جو فلوئڈ ہوتا ہے یہ پانی ہوتا ہے یا اس کے اندر کوئی اور محلول بھی ہوتا ہے؟ اینڈ سیکنڈلی اسموک کے تدارک کے لیے اقدامات تو کیے جا رہے ہیں, بٹ اسموک کازنگ فیکٹرز ایلیمنٹس جو ہیں جس طرح فصلوں کی باقیات کا جلانا, صنعتی اخراج ہے, بھٹوں کا جو دھواں ہے, ان کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے؟ ہاں جی, بہت اچھی بات کی آپ نے. میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی. پہلی بات تو یہ کہ جو یہ اسموگ کیننز ہیں یہ پانی سے ہی بالکل, یہ مسٹ جو ہے مسٹ کی شکل میں پانی کو تھرو کیا جاتا ہے, اور پھر وہ مسٹ جو ہے وہ یہ پولوٹنٹس جو ٹریپ ہوئے ہوتے ہیں ہوا کے اندر ان کو یہ سپریس کرتی ہے اور نیچے واپس لے کر آتی ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ صرف ہمارا جو ہے یہ ایک انسٹرومنٹ ہے. میں ابھی دوسری آپ کو جو اسٹریٹجی کی بات کرنا چاہ رہی تھی وہ ہے ہماری اسٹبل برڈنگ کے حوالے سے. پچھلے سال تک ہمارے پاس اسٹبل کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی ایسا خاص جو تھا وہ طریقہ کار نہیں تھا, اور کسان جو تھے ان کو مجبور کیا جاتا تھا, حکومت جو ہے وہ ان سے یہ فورس کر رہی ہوتی تھی کہ آپ جو ہے اسٹبل برن نہ کریں, لیکن کوئی آلٹرنیٹیو بھی ان کے پاس شاید اس طرح موجود نہیں تھا. لیکن یہ پہلی دفعہ ہے کہ آپ کے جو کسان جو کہ پیڈی کے کلٹیویٹر ہیں, جو پیڈی یعنی رائس کلٹیویٹ کرتے ہیں, ان کے لیے 5,000 سے زیادہ تو صرف سپر سیڈر سبسڈی کے اوپر دیے گئے ہیں. اور یہ سبسڈی کوئی کم سبسڈی نہیں ہے, 60% سے زیادہ جو اس کی قیمت ہے وہ حکومت پنجاب ادا کر رہی ہے, اور 40% جو ہے وہ فارمر نے اپنی جیب سے ادا کر رہا ہے. تو آپ کے جب 5,000 سپر سیڈرز اس وقت مارکیٹ کے اندر آپ کے فیلڈ کے اندر موجود ہیں, تو اس دفعہ اسٹبل برننگ کے اوپر بھی ایک بہت بڑی کیمپین چلائی جا رہی ہے. اس کے علاوہ کبوٹا اور دوسری مشینری جو ہے جو کہ پرائیویٹ سیکٹر کے پاس ہے, اس کو بھی انسینٹیوائز کر کے محکمہ زراعت جو ہے وہ کسانوں تک لے کے گیا ہے, اور بیلرز جو ہیں ان کو لے کے گیا ہے. اسی طرح بایو میس فیول کے بہت سے جو ہیں ہمارے ایسے ادارے کام کر رہے تھے پرائیویٹ سیکٹر میں, ان کو موٹیویٹ کر کے لے کے گئے ہیں. تو اس دفعہ اسٹبل کو بھی اسی طرح ہینڈل کیا جا رہا ہے. اچھا سلوت صاحبہ ایک چیز اور بتائیے گا, وہ یہ ہے کہ آپ اس میں ایڈ بھی کر دیجیے گا جو آپ اپنا تھرڈ پوائنٹ مینشن کرنا چاہی تھی. میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ پنجاب میں, پورے پنجاب کا یہ بڑا ایشو ہو جاتا ہے اسموگ کا, صرف لاہور کی حد تک نہیں, تو باقی جو شہر ہیں, باقی جو علاقے, ان کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ اور خاص طور پہ وہ علاقے جہاں سیلاب کا پانی موجود ہے, ظاہر نمی وہاں پر زیادہ ہے, تو ان علاقوں میں کیا اسموگ کا خطرہ بڑھ جائے گا؟ اس بارے میں بتائیے گا, اور اس کے لیے کیا حکمت عملی ہے؟ بالکل آپ نے بہت ٹھیک کہا. یہ اکثر کرٹیسزم بھی فیس کرنا پڑتا ہے کہ شاید صرف سارا فوکس لاہور پہ ہے, ایسی بات نہیں ہے. یہ جو ابھی میں کبوٹا اور باقی مشینری آپ سے سپر سیڈرز کی بات کر رہی ہوں, یہ پورے پنجاب میں دی گئی ہے. اور اس وقت جو ہے چونکہ ہارویسٹ شروع ہو چکی ہوئی ہے, تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں سیٹلائٹ کی امیجری کے ذریعے بھی کہ اس دفعہ کا جو ہمارا اسٹبل برننگ کا انسیڈنس تھا وہ پہلے سے بہت کم ہوا ہے. لیکن یہ سارا جو ہے یہ ہمارا پاکستان والے پنجاب کے حصے میں ہو رہا ہے. دوسری طرف اگر آپ دیکھتے ہیں بارڈر کی دوسری طرف, تو حالات آج بھی سیٹلائٹ سے نظر آتا ہے کہ حالات آج بھی اسٹبل برننگ کے اسی طرح سے ہیں, اور ہوا کا رخ بھی اس وقت جو ہے وہ انڈیا سے پاکستان کی طرف ہو رہا ہے. آج وہاں دیوالی منائی جا رہی ہے, اور ہمیں اندازہ ہے کہ یہ جو ہے مزید ہماری ہوا کی کوالٹی, چونکہ ایک تو اس کی سپیڈ کم ہے, دوسری وہ ویسٹ سے ایسٹ کی طرف آ رہی ہے, تو ہمارے پاس جو ہے کہ یہاں پر ہوا جو ہے وہ اس کی کوالٹی ڈیٹیریوریٹ ہو رہی ہے.
भट्टों के हवाले से आपने देखा होगा, अगर सोशल मीडिया फॉलो करें गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का, तो आपने देखा होगा कि इस दफ़ा हमारी भट्टों के सर्वेलेंस जो है वो हमने तमाम की तमाम अपनी UAVs के ज़रिए की है, और ये हम हर रोज़ कर रहे हैं। हमारे भट्टे इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह 90% से ज़्यादा जो है वो कंप्लायंट है। इंडस्ट्री की सर्वेलेंस के लिए इस दफ़ा हमने AI की मदद ली है। तमाम हमारी इंडस्ट्री की चिमनीज़ के ऊपर तकरीबन 8,000 से ज़्यादा इंडस्ट्री जो हमने मैप की हुई है, उसमें से 6,000 के ऊपर CCTV कैमरास इंस्टॉल किए गए हैं, और इन CCTV कैमरास को फिर फर्दर जो है वो हम सुपरवाइज करते हैं थ्रू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो ये वाला जो आप स्मॉग सीजन देख रहे हैं, इस स्मॉग की हैंडलिंग जो है इट इज़ इंटायरली टेक्नोलॉजिकली ड्रिवन। ये कोई हमारे गैसेस के ऊपर नहीं चल रही है, बल्कि हम पूरा इसको एक स्ट्रैटेजी के तहत लेके चल रहे हैं। ठीक है, सिलवत साहिबा हमारे साथ थी, बहुत शुक्रिया। और पंजाब जी, पूरी तरीके से पंजाब ने तैयारी कर ली है, और आप देखें कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, और 15 जी ये जो स्मोक गन्स हैं, इसके आप वीडियोस भी देख रहे होंगे, ये जगह जगह जाती हैं, उनके अंदर जो महलूल है वो बाकायदा जो पॉल्यूटेंट्स हैं मिस्ट की फॉर्म में वो उसको ट्रैप करके सप्रेस कर देता है। सो टेक्नोलॉजी जी किस तरीके से हेल्प आउट कर सकती है ये हम देख रहे हैं। बड़ी खुशी होती है देख के कि बाकी शहर कहाँ से कहाँ पहुँच गए हैं, और अफसोस ये भी सोच के होता है कि पाकिस्तान के अंदर भी खलाई तहकीक में बहुत कुछ हो रहा है, और वो एक तरीके से पाकिस्तान को ये जो नेचुरल डिज़ास्टर है, जो क्लाइमेट चेंज है, इसके हवाले से हमें बड़ी हेल्प आउट कर सकता है। किस तरीके से? क्योंकि पाकिस्तान ने अपना पहला हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट HS1 लॉन्च कर दिया है, और सैटेलाइट की मदद से अब क्या होगा, सैलाब, लैंडस्लाइडिंग की प्रेडिक्शन की जा सकेगी। ये सैटेलाइट CPAC दुरुस्त ज़रई मनसूबाबंदी, माहौलियाती निगरानी, शहरी मनसूबाबंदी और कुदरती आफात से निमटने के लिए बहुत अहम किरदार अदा कर सकता है। बात है। अच्छा, इसके अलावा तरक्याती मनसूबों, बिलखसूस चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी, ज़मीनी ख़तरात की निशानदही और पायदार इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की में भी मददगार साबित होगा। सैटेलाइट के आला मयार डेटा से पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीलियों के चैलेंजेस का मुकाबला करने में मदद मिलेगी। ये सैटेलाइट चीन के जाओक्वान लॉन्च सेंटर से रवाना किया गया, और इब्तदाई मरहले में 2 माह तक टेस्टिंग और डेटा मौसूल होना शुरू हो गया। तो एक बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान के लिए। और ये जो कुदरती आफात हमने इस साल जो हमें देखी हैं, फेस किए हैं, अब नेक्स्ट ईयर से इंशाल्लाह वो पहले ही फोरकास्ट कर ली जाएंगी टू सम एक्सटेंट इंशाल्लाह। तो चलें इस पे बात कर लेते हैं। डिप्टी चीफ मैनेजर सिस्टम इंजीनियरिंग पार्को शहनीला तारिक हमारे साथ मौजूद हैं, और इनसे जानते हैं। शनीला, थैंक यू सो मच। आपके चेहरे की मुस्कुराहट मुझे बता रही कि हम मतलब वाकई बड़ी अच्छी एडवांसमेंट है, बहुत अच्छी तरीके से प्रोग्रेस हो रहा है। ज़रा बताइएगा कितना हम संग मील है, और ये जो हमने बताया ये मज़ीद किस तरीके से आप एलेबोरेट करेंगी, क्या क्या कर सकता है? जी, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल थैंक यू सो मच, और मैं इस मौके पर पूरी कौम को मुबारकबाद देना चाहूँगी। इंडीड ये इट्स अ प्राउड मूवमेंट एंड हिस्टोरिकल मूवमेंट फॉर ऑल ऑफ अस कि हम अब उन ममालिक की फ़हरिस्त में शामिल हैं जिनके पास ये एडवांस टेक्नोलॉजी मौजूद है, और इट इज़ वन ऑफ द ट्रांसफॉर्मेटिव माइलस्टोन ऑफ आवर नेशनल स्पेस प्रोग्राम, जिसके अंदर हमने इसको प्रायोरिटाइज़ किया बेस्ड ऑन आवर नीड ऑफ कंट्री के एक डेवलपिंग कंट्री के लिए कितना अहम है। अच्छा, क्या इस सैटेलाइट की मदद से हम जैसे कि बताया कि एक तो फोरकास्ट कर सकेंगे हम लोग, फिर इरिगेशन भी हम मैंने उसको स्क्रूटनाइज कर सकेंगे, फसलों को सारा वो चीज़ें, बट ज़ेरे ज़मीन मादनियात को भी हम देख सकेंगे या उसको एक्सप्लोर करने में ये मुआवनत? जी बिल्कुल। बेसिकली जो हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट है, इसकी जो यूनिक कैरेक्टरिस्टिक यही है कि ये ना सिर्फ आपको मैपिंग करती है बल्कि उसकी बायोकेमिकल और कॉम्पोजिशनल डिटेल्स भी फराहम करती है। और इन ऑल सेक्टर्स, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, प्रिसिशन फार्मिंग हो, इन्वायरमेंटल हेल्थ मॉनिटरिंग है, आपका इकोसिस्टम एंड बायोडाइवर्सिटी हेल्थ को ये प्रोवाइड करती है, पॉल्यूशन हॉट स्पॉट्स को आइडेंटिफाई करेगी, या आपकी ग्रीन हाउस जो गैसेस हैं उनको मॉनिटर कर रही होती है, या आपकी सॉइल की जो मॉइस्चर लेवल है उसको आइडेंटिफाई करती है। ये ना सिर्फ ये इन सेक्टर्स में बल्कि ये डिज़ास्टर मैनेजमेंट के बाद जो पोस्ट इवेंट असेसमेंट है उसके लिए बहुत मुफीद एक अहम टूल है, क्योंकि नॉर्मली जो कन्वेंशनल आपका मेथड है उसके सर्विस के अंदर आपको वीक्स टू मंथ्स टू ईयर्स लग जाते हैं, लेकिन इस सेटेलाइट की बदौलत हम उनको डेज़ के अंदर कंप्लीट कर पाएंगे। इनकी रिमोट सेंसिंग की इमेजिंग के थ्रू वो सारा डेटा, क्योंकि हमारे लिए डेटा की नॉन अवेलेबिलिटी एक चैलेंज रहा है, हम डेवलपिंग कंट्रीज जस्ट लाइक पाकिस्तान, तो हमारे पास ये डाटा बिल्कुल मौजूद होगा सो दैट कि हम
जो रेलेवेंट सेक्टर्स हैं वो राइट टाइम पे और टाइमली डिसीजन मेकिंग कर। अच्छा, आपने डेटा की बात की तो ये बताइएगा ये सैटेलाइट कितने दिन में अपनी मंजिल तक पहुंचेगा और फिर कब से ये हमें और डेटा मौसूल होना शुरू हो जाएगा? ये सैटेलाइट जो है इस वक्त ऑर्बिट में अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है, कल जो ये लॉन्च हुआ है। अब नॉर्मली ये होता है कि जब आप रॉकेट के थ्रू इसको लॉन्च करते हैं तो लॉन्च लोड्स और वाइब्रेशंस होते हैं, तो आफ्टर लॉन्च इसकी सैटेलाइट की ऑर्बिट में स्टेबिलिटी के लिए हम डिफरेंट इसकी इन ऑर्बिट हेल्थ टेस्टिंग करते हैं, इसकी कैलिब्रेशन करते हैं, जिसके लिए हमें 2 to 3 months एटलीस्ट चाहिए होते हैं टू बिकम इट्स ऑपरेशनल। तो बेसिकली कैलिब्रेशन में हम ये चीज़ देखते हैं कि लोगों को ये होगा कि जी क्यों इतना टाइम लगता है। कैलिब्रेशन में 2-3 पैरामीटर्स होते हैं। जब आप रिमोटली किसी सरफेस को सेंस करते हैं तो उसके लिए आपकी जो लोकेशन को वो सेंस कर रहा होता है, उसके जो कलर्स को वो सेंस कर रहा होता है, उसकी जो ब्राइटनेस को करता है, तो उनकी सर्टन रेफरेंसेस होते हैं। तो उन रेफरेंसेस से डेविएशन हम मिनिमाइज़ करते हैं, उसकी प्रॉपर फंक्शनल हेल्थ टेस्टिंग करते हैं, देन उसके बाद ये सैटेलाइट जो है वो प्रॉपर आपको इमेजेस दे रहा है। अच्छा, अभी हम स्मोक की बात कर रहे थे जी, स्मोक के तदारुक में ये मुआवन साबित हो सकती है? जी बिल्कुल, डिफरेंट सैटेलाइट्स होते हैं, उनके डिफरेंट रोल होते हैं, प्राइमरी सेकेंडरी कॉम्प्लीमेंट्री कह लें। ये जो सैटेलाइट है बेसिकली ये जो आपकी इन्वायरमेंटल हेल्थ मॉनिटरिंग बेसिकली ये उसकी आपको इंसाइट्स प्रोवाइड करता है। तो इसके अंदर जिस तरह से मैंने पहले भी बताया कि आपकी पोल्यूशन इनसाइट्स है, ग्रीन हाउस गैसेज हैं, स्मोक है, ये सारी चीज़ें वो डिटेल्स हैं जो कि इससे पहले जो हमारी रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट की फ्लीट है तो उसके साथ ये कॉम्प्लीमेंट्री जो है वो वैल्यू एडिशन करेगा और ये सारी डिटेल्स हमें। अच्छा, एक चीज़ शर्नीला मैं जानना चाह रही हूँ कि ये तो चले स्मॉग कहाँ पर है, कहाँ पॉल्यूशन है, ये उसको मैपिंग करेगा और फिर वो इमेजेस और सारी चीज़ें डेटा मौसूल होगा। जी जी। ये जो फोरकास्ट कहा जा रहा है, जैसे अभी हालिया पाकिस्तान में पंजाब की तारीख का बदतरीन सैलाब आया, तो क्या ये वो फोरकास्ट कर सकता है? उसकी शिद्दत के हवाले से कोई डेटा मिल सकता है? जी बिल्कुल, जो ये फ्लड आया उसके बाद जो एक अहम चीज़ होती है आपकी पोस्ट इवेंट असेसमेंट होती है। उस असेसमेंट में आप जो है वो हाई रिस्क जोन्स को आइडेंटिफाई कर लेते हैं। तो ये सैटेलाइट हमें उस चीज़ के लिए बड़ी मामूल साबित होगी। और इसके अलावा जो फ्लड के बाद जो वाटर टर्बिडिटी है, इसमें सॉइल कंटेनमेंट है, ये सारी चीज़ों को सॉइल आपकी डिग्रेडेशन की रिकवरी का प्लान क्या होगा, जो उसके हाई रिस्क जोन्स हैं और नेक्स्ट टाइम के लिए आपको उसमें जो है वो अलर्ट्स दे रही होती है। आपकी जो शोर लाइन है वो रिट्रीट उसने कितना किया, आपकी जो कोस्टल लाइन इरोजन है ये बिल्कुल इसको करती है, प्लस आपकी जो स्ट्रेस आता है क्रॉप वेजिटेशन के अंदर, वाटर लॉगिंग बिफोर फ्लड, तो ये सारी चीज़ें बिल्कुल ये सैटेलाइट हमें मदद करेगा, डाटा अहम डाटा प्रोवाइड करेगा सो दैट के रेलेवेंट सेक्टर्स इसकी असेसमेंट करें और जो करेक्टिव एक्शंस हैं वो प्रोएक्टिवली। कितना टाइम लगा इस सैटेलाइट की मराहिल तय होने में, तैयारी टेस्टिंग में कितना टाइम? देखिए इसके डिफरेंट स्टेजेस होते हैं, 2.5 years हमें लगे इस चीज़ के अंदर। इसके डिफरेंट एज पर स्टैंडर्ड जो प्रैक्टिसेस में लगे कि ये स्टार्ट होता है कंसेप्चुलाइज करने से, फिर उसकी जो है वो प्रिलिमिनरी डिज़ाइन उसका होता है, फिर उसका डिटेल डिज़ाइन की तरफ जाते हैं, फिर डेवलपमेंट स्टेज आता है, फिर उसकी जो है वो इंटीग्रेशन और टेस्टिंग का स्टेज आता है। तो हमें जो है वो 2.5 years इसके अंदर कंप्लीट लगेगा। आपने बताया कि अभी इसकी कैलिब्रेशन होगी और मतलब 2 to 3 months तक 2 to 3 months तक इंशाल्लाह, एंड आफ्टर दैट इट विल बी अवेलेबल फॉर ऑपरेशनल यूज इंशाल्लाह। जी बिल्कुल। ये बताइएगा, एक बात बताइएगा कि जो हाइपरस्पेक्ट्रल सैटेलाइट है HS1, इसके बाद इसी तरह की और भी सैटेलाइट्स हमारा प्लान है भेजने का स्पेस जी में? बिल्कुल, रिमोट सेंसिंग फ्लीट के अंदर ये 3rd सैटेलाइट है जो इस ईयर हमने इसको लॉन्च किया है और इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर भी हमारे पास जो है वो 2 more सैटेलाइट्स हैं टू गो। तो क्योंकि जितनी सरप्राइज रखा हुआ है जी बिल्कुल, ये आप नेक्स्ट शो में इंशाल्लाह आपको बताएंगे कि इसका क्या पर्पस है। क्या बात है, ज़बरदस्त। पाकिस्तान बड़ी तरक्की कर रहा है। थैंक यू सो मच शर्नीला, हमारे साथ थी और बड़े ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दी हैं। आपको बस कुछ 2 महीने और वेट करना होगा, उसके बाद ये सैटेलाइट फुली फंक्शनल हो जाएगा और डेटा मौसूल होना शुरू हो जाएगा। दैट्स हाउ डेवलप कंट्रीज़ यूज़ टेक्नोलॉजी। तो पाकिस्तान भी अब उन्हीं तरीके से आगे बढ़ रहा है। स्मोक गन्स देख लें, फिर सैटेलाइट में जी आपको पहले से पता चल जाएगा जी कि कैसे कहाँ पे क्या मदद करनी है। जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। से लाइव बतास वेलकम बैक जनाब। बहुत दिनों से हमने कुछ खाने से के हवाले से गुफ्तगू ना पूछे हम किस बात पे हंस रहे हैं, नहीं बताएंगे, बता भी नहीं सकते। अच्छा जनाब, तो वो कहते हैं ना कि दिल का रास्ता जो है वो आपके
ٹیسٹ بڈ سے ہوتا ہوا جاتا ہے. زبان کو یہ بڑی پتہ ہے. ہاں, زبان کو اگر کسی ذائقے کا چسکا لگ جائے تو پھر وہ چھوٹے نہیں چھوٹتا. کھانا بنانا بھی اب ایک آرٹ ہے, اور کھانا وہ بھی اگر خلوص سے بنا ہو. اچھا مجھے لگتا ہے کہ خلوص بھی چاہیے, مسالے نہیں چاہیے. کھانا جو ہے نا, مجھے لگتا ہے کہ اس میں خلوص ہونا چاہیے, وہ امپورٹنٹ ہے. مسالے شسالے یہ چیزیں بہت سیکنڈری. اگر کوئی غصے میں بنا رہا ہو تو پھر کیا ہو, وہ کھانا ہی نہیں چاہیے. وہ کام ہی ایسے بندہ نہ کرے کہ اگر غصے میں کھانے بنائے. لیکن یہ بات آپ نے ٹھیک کہی ہے کہ جی کھانا بنانا ایک آرٹ ہے, اور جو کھانا بناتے ہیں وہ آرٹسٹ ہیں. کیا بات ہے. تو آج ہم یہ باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ ہم تو روز ویسے آپ کو صحت عامہ سے متعلق بتا رہے ہوتے ہیں, لیکن آج ہم یہ بات اس لیے کر رہے ہیں کہ آج انٹرنیشنل شیف ڈے ہے, اور جو مہنگائی کا عالم ہے, جو ٹماٹر 500 روپے پہ پہنچ گئے, آپ سوچ لیں اس دور میں ذائقے دار کھانا بغیر ٹماٹر کے آج تو میں یہ کہوں گی بنایا جائے تو کیسے بنایا جا سکتا ہے کم پیسے میں مزیدار کھانا. تو یہ ہمیں کون بتا سکتا ہے؟ بالکل یہ صرف اور صرف ہمیں شیف ہی بتا سکتے ہیں. اور ہمارے اسٹوڈیو میں بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. وعلیکم السلام اینڈ وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ لوگ؟ تھینک یو, بہت شکریہ. دیکھیں وہ اسمائل کین ون دا ہارٹ, اس لیے یو شوڈ آلویز کھانا ہی نہیں, اسمائل کین آلسو. بالکل, ایبسلیوٹلی. تو وہ میری خلوص والی بات ٹھیک تھی نا. ایبسلیوٹلی. اور آپ جو کہہ رہی تھی نا کہ جو غصے میں کھانا بنائے تو وہ ایگریشن نظر آتا ہے ڈش میں اگر کوئی غصے میں کھانا بناتا ہے. بائی دا وے ہیپی شیفس ڈے, آج ہمارا دن ہے, اینڈ آئی ایم ریئلی پراؤڈ آف فیلنگ دیٹ. پہلے سب سے پہلا عوامی سوال آپ سے میں کرتی ہوں. آج ہی ہم نے بتایا عوام کو, چاہے وہ کوئی بھی شہر ہو پاکستان کا, کہیں پر جی 450 500 سے کم میں ٹماٹر نہیں مل رہا. ٹھیک ہے, بغیر ٹماٹر اچھا کھانا کیسے بن سکتا ہے؟ دہی سے سبسٹیٹیوٹ کر لیں اس کو. دہی سے چکن کڑھائی بنانی ہے, اس میں تو اتنا ٹماٹر ڈالتے ہیں لوگ. بالکل ڈالتے ہیں, لیکن دیکھیں جب آف سیزن ہوتا ہے ایک تو بات یہ ہوتی ہے کہ دیکھیں جو چیز فریز ہو جاتی ہے نا اس کی نیوٹریٹیو ویلیو بھی لاک ہو جاتی ہے, اس کی غذائیت. تو پہلی بات یہ کہ جب ٹماٹر سستا تھا 20-30 روپیز کے جی پہ بھی 100 روپے کے 4 کلو ٹماٹر بھی مل رہے تھے, دیٹ واز دا رائٹ ٹائم ٹو اسٹور ٹمیٹوز. اس کو آپ کچھ نہیں, اچھا بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی اس کو آپ بوائل کریں اور ڈیسیٹ کریں اور اس کو پیل آف کریں. کچھ نہیں کریں آپ, سمپل اس کو اچھے سے واش کریں, اس کو آپ بلینڈر میں ڈال کے اس کو بلینڈرائز کریں. چھوٹے چھوٹے آپ کے جو اسٹیل کے بولز ہوتے ہیں وہ لے لیں, آپ کوئی بھی کنٹینر اس میں لیں جتنا آپ کا ایک وقت کا کنزپشن ہے وہ بنائیں, آپ اس کے اندر فریز کر دیں, آپ اس کو نکال کے شاپر میں بھریں. کچھ بھی نہیں, نتھنگ. اٹ ول ایبسلیوٹلی ہیو دا سیم ٹیسٹ ایز دا فریش ون. بٹ نہیں کیا نا, اب کیا کریں؟ اب نہیں کیا تو کوئی بات نہیں, اس کا آپ دہی سے سبسٹیٹیوٹ کریں. ٹھیک ہے, دہی سے. اب جیسے آپ نے کہا کڑھائی, تو کچھ دن کے لیے یا تو یہ کہ تھوڑا سا اس کو اوائڈ کریں, یا یہ کہ زیادہ کوانٹٹی آپ دہی کی یوز کر لیں, تھوڑا سا آپ اس میں ٹومیٹو ڈال دیجیے. ادروائز یہ کہ ٹومیٹو پاؤڈر بھی ملتا ہے اور سن ڈرائیڈ ٹومیٹوز بھی ملتے ہیں. اس کو اگر آپ تھوڑی سی کوانٹٹی میں یوز کریں, اگر آپ لائک لیٹ سپوز فریش والے آپ 4 ٹومیٹوز یوز کر رہے ہیں تو پاؤڈر آپ کا 1 سے 2 ٹیبل اسپون جائے گا. سن ڈرائیڈ ٹومیٹوز تھوڑے سے ایکسپینسو ہوتے ہیں. آلو بخارا, املی یہ بھی ڈال سکتے ہیں؟ بالکل ڈال سکتے ہیں, لیکن اٹ ڈپینڈز آن دا ڈش. اب کڑھائی میں آپ آلو بخارا اینڈ املی یو کین ناٹ ریپلیس ٹومیٹو ود دیز 2 تھنگس. بٹ یس, بریانی میں آپ کر سکتے ہیں, کوئی اس طرح کے جو آئٹمز ہیں آپ کے, کوئی پلاؤ بنا رہے ہیں دال میں آپ ڈال سکتے ہیں. آلو بخارا نہیں, املی جا سکتی ہے, وہ بھی سب دالوں میں نہیں. جیسے کالی مسور کی دال بنتی ہے جسے ملکہ مسور بھی کہتے ہیں, کھڑی مسور بھی کہتے ہیں, اس میں آپ اس کو کر سکتے ہیں ریپلیس. دیکھیں یہ کچن میں کھانا بنانا سب چیزیں ذائقے پہ ڈپینڈ نہیں کرتی ہیں, آپ کی کریٹیوٹی پہ, آپ کی سمجھداری پہ اور خلوص پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. خلوص تو بھائی بیٹھ گیا میرے دماغ. اچھا ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہر براؤن ہاؤس ہولڈ میں ہوتا ہے, ہر دیسی فیملی میں ہوتا ہے, وہ یہ کہ آج کیا پکائیں. ہر کوئی ایک دوسرے سے, انور مسعود صاحب کی وہ ہے نا ایک پنجابی میں ایک وہ بھی نظم ہے میرے خیال سے, آج کی پکائیے 10 13 کی خیال. تو اب کیا بھی انتخاب کیسے کیا جائے کہ آج کیا پکائیں؟ کی سب سے زیادہ فرمائشیں ہوتی ہیں وہی نہیں بتاتا کہ کیا بنائے. ٹھیک ہے, ہاں وہ یہی نا کہ کچھ بھی, یہ میں بھی فیس کرتی ہوں, جب کھانا بنتا ہے تو یہ کیا ہے ایگزیکٹلی کچھ بھی بنا لو. اب وہ کچھ بھی کیا ہے یہ مجھے نہیں پتا, یہ کہاں ملتا ہے یہ کچھ بھی, ہے نا. تو روز کھانے کا انتخاب کیسے کیا جائے؟ بہت ہی آسان ہے, بے انتہا. اور جو لوگ اگر اس چیز کو فالو کر لیں گے, یقین کیجیے سب مجھے دعائیں دیں گے. آپ یہ کیجئے کہ آپ اپنی جہاں بھی موبائل میں, اپنے لیپ ٹاپ پہ, اپنے پاس ایک نوٹ بک آپ لے لیجئے, اس میں آپ کچھ پیجز 4-5 پیجز آپ نے چکن کے لیے رکھے, 4-5 گوشت کے, قیمہ, دال, مرغی, مچھلی, چاول یا اسپیشل ڈش, یہ کر لیا آپ نے. جو چیزیں آپ خود بناتے ہیں گھر میں اس کو لسٹنگ کرتے رہیے. ٹھیک ہے, آپ کو ہارڈلی 15 دن لگیں گے لسٹنگ میں, جب جو یاد آتا جائے آپ اس میں ایڈ کرتے جائیں. اس کے بعد آپ نے کیا کیا, دن ہفتے میں 7 دن ہے, ایک دن آپ نے دال کو ڈیڈیکیٹ کیا, ایک دن سبزی کو, ایک دن چکن کو,
پھر ایک دن گوشت کو کیا, ایک دن اسپیشل اور ایک دن رائس, پورے 7 days ہو گئے. اب آپ نے کیا کیا, رائس ڈے ہے, آپ کو پتا ہے آج رائس ڈے, منڈے از دا رائس ڈے, میرے گھر میں آج رائس ڈے ہے, ٹھیک ہے. میں نے اس کو کھولا, اس میں رائس کی ڈشز ہیں, سنگاپورین رائس ہے, پلاؤ ہے, بریانی ہے, بیف بریانی, مٹن بریانی, دیر آر لاٹ آف تھنگس. آپ نے ایک پک اپ کیا, بنایا. یقین کریں اس ڈش کی باری آپ کے گھر میں, آپ کتنے ہی کم کھانے بنانے والے کیوں نہ ہو, 3 مہینے سے پہلے وہ ڈش ریپیٹ نہیں ہوگی آپ کے گھر میں. لیکن ماشاءاللہ آپ تو شیف ہے نا, یو کین میک ویرائٹی آف فوڈس. میں نے آپ سے یہی کہا کہ جو نارمل لوگ ہیں نا, دیکھیں آپ سے میں نے نئے چٹخارے بھی چاہیے ہوتے ہیں, نئے ڈشز بھی چاہیے ہوتی ہیں, اس کا کیا کریں؟ اس کے لیے آپ یہ کریں, ایک دن مخصوص کریں اپنے گھر میں, سیٹرڈے یا سنڈے جس دن فارغ ٹائم ہوتا ہے. اب باہر کھانے جا کے کوئی بھی دن ایز پر یور کنوینئنس آپ اس کو فکس کر سکتے ہیں. گڈ ون ویسے. ہاں, ویکینڈ نہ لیں, ویک ڈیز لے لیں, جس دن آپ کو لگتا ہے آپ کے گھر کے میلز آپ کی غلطی کو بیئر کر پائیں گے, ٹھیک ہے, اس دن آپ ٹرائی کریں نئی ڈش. لیکن دیکھیں ہمیں تخلیقی کام یا کریٹیوٹی پہ فوکس کرنا ضرور چاہیے, بٹ سائڈ بائی سائڈ ہمیں اپنی ثقافت, کسٹمز اینڈ کلچر کو نہیں بھولنا چاہیے. اس کی بیسٹ ایگزامپل ہے کہ یو میں آلویز گو فار دا فیوژن فوڈ, ٹھیک ہے نا. آپ نے رس ملائی لیٹ سپوز بنانی ہے, آپ کو پتہ ہے وہ ٹریڈیشنل طریقہ ہے رس ملائی کا, اس کی ریسیپی میں آپ کے پروگرام میں آلریڈی شیئر کر چکی ہوں. بریڈ لے لی, اس میں آپ نے فلنگ کی, اس پہ آپ نے کسٹرڈ پور کر دیا, انسٹنٹلی فٹافٹ رس ملائی. تو لک جو ہے وہ چینج ہو گیا, مٹیریل چینج ہوا, بٹ اس کا فلیور مور اور لیس سیم آ گیا. تو آپ فیوژن پہ جائیں نا رادر دین دیٹ. اور جیسے آپ نے کہا کہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں وہ میں شیف ہوں, چلے میں کریٹیو آئٹمز یا بہت ساری چیزیں بنا سکتی ہوں. میں نے آپ سے انیشیلی کہا کہ آپ اپنی ڈائری ایسی مینٹین کریں, جو چیزیں آپ گھر میں خود بناتے ہیں ان کو آپ لسٹ ڈاؤن کریں نا, ان کو لسٹ ڈاؤن کر کے پھر آپ مینیو بنائیے. آپ یقین کریں, چلے میرے یہاں تو یہ ہوتا ہے کہ 6 مہینے تک بھی ٹرن نہیں آتی ہے ایک ڈش کی, کیونکہ وہ میرے پاس رائس آئٹمز ہی کوئی 15-20 وہ ہیں, تو سمجھ لیں 15-20 ویکس بن گئے نا. مگر جب بھی یہاں آتی ہے کوئی ڈشز آتی ہے یہ شکوہ بالکل جائز ہے, کب سے لیکن یہ شکوہ کا وہی سیم جواب جو میں ہمیشہ دیتی ہوں, مجھے لاسٹ مومنٹ پہ کال آتی ہے. آج شیف ڈے کی مناسبت سے کوئی اگر آپ فیوژن والی, جس طرح بھی آپ بات کریں تو فیوژن والی ڈش اگر آپ ہمیں بتانا چاہیں ہمارے ویورز کو تو پلیز شیئر کریں. آج اسپیشل ڈے آپ کا, آپ کو اسپیشل ڈش بتائیں. چلیں جی, یا چلیں آج وہ ڈش بتائیں جو آپ کے بہت دل کے قریب ہے. اچھا, میں نے بھی ریسنٹلی ایک ڈش ٹرائی کی تھی. میری ماں کا میٹھا کھانے کا دل چاہ رہا تھا. انہوں نے کہا بیٹا مجھے کچھ میٹھا کھانا ہے, بٹ ذرا ڈفرینٹ, کیونکہ وہ ذرا کسٹرڈ اور فروٹس وغیرہ کو اوائڈ کرتی ہیں, وہ نہیں لیتی ہیں. تو میں نے کیا کیا, میں نے بٹر اسکاچ سوس بنائی تھی, وہ سب کو آتی ہے بٹ پھر بھی بتا دیتی ہوں. آپ نے کیا کرنا ہے, آدھا کپ جو ہے چینی لینی ہے, سمپل چینی, اس کو کچھ بھی نہیں ڈالنا, آپ نے پین میں ڈال کے چھوڑ دینا ہے. وہ خود ہی جب میلٹنگ پوزیشن پہ آئے گی تب آپ نے اس میں اسپون چلانا ہے. اس میں تھوڑا سا آپ نے تقریباً آپ سمجھ لیجیے 2 ٹیبل اسپون آپ نے بٹر ایڈ کیا, اور 1 پیکٹ آپ نے کریم ڈالا, اس کو مکس کیا, بٹر اسکاچ سوس آپ کی ریڈی ہو گئی. ٹھیک ہے, اب آپ نے کیا کیا, وہ سائڈ پہ رکھ لیا. دودھ بوائل کیا, اس میں سے بٹر اسکاچ سوس آدھی ہم نے دودھ میں ڈالی, ٹھیک ہے, اور اس کے اندر تھوڑا سا ہم نے کیا کیا, وینیلا ایسنس ڈالا, 2 ٹیبل اسپون کارن فلاور پانی میں گھول کے ہم نے مکس کر کے ڈالا. تو وداؤٹ کسٹرڈ آپ کا کسٹرڈ بن گیا, وینیلا کسٹرڈ. ٹھیک ہے, بٹر اسکاچ سوس ریڈی ہو گئی. اب آپ نے بریڈ لے لیا, اس کے سائڈس کٹ کیے, سینٹر میں آپ نے اس میں کریم فل کی, اور ایک بڑا اچھا سا بسکٹ آتا ہے جس میں شوگر ہوتی ہے, چینی, براؤن کلر کا بسکٹ ہوتا ہے, کرسپی سا, ہے نا, ٹوٹتا بھی نہیں آرام سے نا. وہ اس کو آپ نے اچھی طرح پاؤڈر کر کے وہ آپ نے فل کیا, رول بنائے, آپ نے اس کو اندر رکھا, اوپر کسٹرڈ ڈالا. بسکٹ اسکپ کر سکتے ہیں ویسے, بالکل کر سکتے ہیں آپ. اس کے اندر ڈیسیکیٹڈ کوکونٹ ڈال دیں کریم کے ساتھ, خالی کریم ڈال دیں, نٹس ڈال دیں, چوائس از یورز, ربڑی ڈال دیں, اینی تھنگ. دیکھیں کریٹیوٹی از یور اون. میں بیس بتا رہی ہوں صرف. آپ نے بریڈ رکھی, اس پہ کسٹرڈ پور کیا, اور جو ہم نے بٹر اسکاچ سوس رکھی تھی وہ ڈالی, اور اگر بسکٹ یوز کیا تھوڑا سا بسکٹ اسپرنکل کیا. مزیدار سا آپ کا بٹر اسکاچ, آپ اس کا کوئی بھی نام رکھ سکتے ہیں, بٹر اسکاچ رس ملائی ریڈی ہو گئی. تو اماں کو پسند آئی, پھر ایسی ویسی پسند آئی, سب کو پسند آئی. میں نے سب کے گھر اپنی سبلنگس کا بھی بھیجا, بہنوں کو بھی, تو ایوری بڈی لوڈ اٹ. اچھا, ہمارے گھروں کا ایڈریس آج آپ لے کے جائیے گا, پلیز بی مائی گیسٹ. آپ آفس کا ایڈریس تو آپ کو پتہ ہی ہے ویسے بھی. ایبسلیوٹلی, یہاں پہ آنا ہی ہمارے لیے جو ہے وہ بہت تھوڑی سی کہتے ہیں لبرٹی لے لیتے ہیں, اور آپ بڑی اس سے خندہ پیشانی سے جو ہے جواب بھی دیتے ہیں. تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ سمرین, بہت شکریہ. اچھا جی, کھانے کی بات کر رہے ہیں, تو کھانا جی بڑی نعمت ہے اللہ پاک کی, اور اس کا اکثر جو میں ریلز آ رہی ہیں دیکھ رہی ہوں ابھی تک, غزہ کی جب ہم بات کرتے ہیں وہاں پہ لوگوں کے پاس کھانے کو نہیں, پینے کو نہیں, اور جو اب امداد بھی آ رہی ہے نا, وہ جو ٹرک جتنی تعداد میں آنے ہیں اس سے کم آ رہے ہیں. لیکن میں نے ایک چیز سائم غور کی, جس وقت وہاں پہ قحط سالی پوری طرح سے تھی,
جو ہیومن میڈ ہے, مین میڈ ہے. میں یہ دیکھ رہی تھی لوگ لائنوں میں لگے ہوئے تھے, وہ لوگ جنہوں نے کئی دنوں سے گوشت نہیں کھایا, جن کے پاس سوائے روٹی کھانے کے, آٹا کھانے کے, روٹی بنا کے اور کچھ نہیں تھا, اتنی تمیز سے لائن میں لگے ہوئے تھے اپنی باری کا. ان کے اندر میں نے کوئی ڈیسپریشن نہیں دیکھی, حالانکہ وہ کئی دن سے بھوکے تھے. مگر ہمارے یہاں میں نے ایک چیز دیکھی ہے, کہیں پہ اگر آپ تھوڑا سا بریانی کے پیکٹ ہی بانٹنے شروع کر دیں نا, آپ کو لگے گا یہاں پہ پتہ نہیں کوئی جھگڑا ہو گیا ہے, کوئی ہاتھا پائی ہو گئی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو پیٹ بھریں, اس کے باوجود یہ کھانے پہ ایسے ٹوٹ پڑتے ہیں. I agree with whatever you said. پاکستان کی 40% آبادی غذائی قلت کا شکار ہے. آپ سوچیں, جبکہ خوراک کے ضیاع میں پاکستان کا شمار ٹاپ 10 ممالک میں ہوتا ہے. خوراک کے ضیاع میں اعداد و شمار کے مطابق خوراک کے ضائع میں مالدیپ پہلے اور پاکستان دوسرے نمبر پر ہے, جو ایک سنگین معاشی چیلنج کی نشاندہی کرتا ہے. آپ خوراک کا ضیاع کیسے ہوتا ہے؟ آپ دیکھیں, ہم شادیوں پہ جاتے ہیں لوگ, کبھی شادی میں کھانا کھلنے کے بعد آپ نے وہ جو ٹیبل جو یہاں پہ کھانا پڑا ہوتا ہے وہ دیکھیے آپ نے, مطلب پلیٹس کے اندر اتنا بے بہا کھانا ویسٹ ہوا ہوتا ہے. ڈال لیتے ہیں, نیت نہیں کہتے نا, وہ نیت نہیں بھرتی نا, تو اس چکر میں ڈال لیتے ہیں لیکن کھایا نہیں جاتا, دھکے دے رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے کو. کوئی کسی کا لحاظ نہیں کرتا, کوئی ویٹ نہیں کرتا. انہیں لگتا ہے جیسے کھانا اپنی زندگی کا آخری کھانا کھا رہے ہیں اور اس کے بعد شاید انہیں کھانا نہیں ملے گا, ان کے گھر میں کھانا انہیں نہیں ملے گا. اچھا, شادی بیاہ کی ہم نے بات کی, پھر تقریبات, ہوٹلز, ریسٹورنٹس میں. اچھا, ریسٹورنٹس میں بھی ابھی میں نے یہ ایک کلچر دیکھا ہے کہ حالانکہ آپ اپنے پیسے خرچ کر کے کھانا کھا رہے تھے, لیکن پھر بھی کھانا چھوڑنا کوئی فیشن کی بات نہیں ہے, کوئی بڑا کمال نہیں ہے کہ کھانا چھوڑ دیا یا ڈرنک چھوڑ دیا. اس کا کھانے کا حساب ہونا ہے, اور یہ کھانا جو ہے یہ آپ کی پلیٹ ٹیبل پہ آتے آتے یہ ایک محنت ہوتی ہے, آپ کی اپنی محنت کی پیسے حلال کی کمائی ہے. کیوں اس کو ایسے ویسٹ کرتے ہیں؟ یہ نعمت ہے, وہی بات جس کا اس طرح ضیاع جو ہے بہت برا ہے. اور دوسری بات یہ کہ نہ صرف آپ نے ہوٹل ریسٹورنٹ کی بات کی یا لوگوں کے رویوں کی بات کی, پیداواری جو مراحل ہے اس میں بھی جب اجناس کی کٹائی ہوتی ہے, اس کی جو ترسیل ہوتی ہے, اس میں بھی بتایا جا رہا ہے رپورٹ کے مطابق تقریباً 13% خوراک ضائع ہو جاتی ہے. اب ماہرین یہ کہتے ہیں جی کہ ری سائیکلنگ, سپلائی چین, کمیونیکیشن سسٹم کو بہتر اگر کیا جائے تو ہم اس چیز پر قابو پا سکتے ہیں, اور ہماری جو اتنے فیصد ان کی غذائی ضروریات پوری نہیں ہو سکتی ان کی ہم مدد کر سکتے ہیں. اچھا, اور یہ چیز نا آپ بچوں کی تربیت میں شامل ہونے چاہیے. وہ جو بچے نہیں ہوتے, وہ جو ماما بس کر دیا ہے تو وہ پھر امی آ کے پلیٹ اٹھا کے لے جاتی ہیں, یہ اگر اسی ٹائم پر ہی بچوں کو سکھایا جائے نا یہ بات کہ بیٹا پلیٹ آپ نے اپنی کھانا فوڈ کو آپ نے ویسٹ نہیں کرنا, کھانے کو فنش کرنا ہے آپ نے, اور اتنا پھر ہی بڑے ہو کے اتنا ڈالیں جتنا کھانا ہے, جتنی آپ کی بھوک ہے بعد میں اور نکال لیجیے گا, کوئی اس میں مسئلہ نہیں ہے. اور تھوڑا سا ہم اپنے کہتے ہیں نا سوسائٹی میں اپنا بیہیویئر بھی بہتر کریں. کھانا جب کھلتا ہے اور جو ہمارے رویے ہوتے ہیں پڑھے لکھے لوگوں کے, خدا را ذرا اس پہ کنسیڈر کیجیے. آپ جائیں چھوٹی سی بریک پہ حاضر ہوں گے, بریک کے بعد پھر آتے ہیں وداس. پتہ نہیں آج جو سارے ہمارے سیگمنٹ ہیں وہ کھانے سے جڑے ہیں, لیکن یہ کوئی ایسی آپ کے لیے خوشکن خبر نہیں ہے. اور میں آپ کو بتا رہی ہوں کراچی میں جہاں بہت سارے مسئلے بتاتے ہیں, اب ایک نیا ایشو آ گیا. نیا کراچی والوں کے لیے سینس میں ہے کہ جی ہم پہلے خبریں دوسرے علاقوں سے سنتے تھے, لیکن اس میں سلور لائننگ بھی وہ میں بعد میں بتاؤں گی. کراچی میں جی بڑے پیمانے پر مردہ مرغیوں کے گوشت کی سپلائی ہونے کا انکشاف ہوا ہے. اور یہ جو مردہ مرغیوں کا گوشت ہے, یہ کراچی کے ہوٹل, سن لیں آپ لوگ, فاسٹ فوڈ, بریانی سینٹرز, جو بریانی بڑے شوق سے ہم لوگ کھاتے ہیں اور باہر کی بریانی ہمیں بہت پسند ہے, تو بریانی سینٹرز پر یہ سپلائی کیا جاتا تھا. اور حکام بتاتے ہیں جی گلبرگ پولیس نے موسیٰ کالونی ریلوے پھاٹک کے قریب کارروائی کرتے ہوئے 80 کلو گوشت برآمد کر کے تلف کیا, ملزمان پکڑے. یہاں پہ سلور لائننگ یہ ہے کہ مرغی ہے, نہیں مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ کراچی میں بھی اس طرح کی کارروائی ہو کے اس طرح کا گوشت پکڑا گیا ہے, ورنہ ہمیں تو یہ پتہ ہی نہیں تھا ہم کیا کھا رہے ہیں. اور مجھے حیرانی یہ بھی ہوتی تھی اتنے بڑی جہاں پر آبادی ہے اس کو چونا کیوں نہیں ابھی تک کسی نے لگانے کی کوشش, کیونکہ یہ کلچر بن گیا انفارچونیٹ. ایک صدف اس میں سائے آف ریلیف یہ بھی ہے کہ مردہ مرغی ہی ہے, ورنہ تو باقی شہروں میں تو مردہ گدھے. آپ کو یہ ورڈ کس نے سکھایا ہے؟ افضل پرویز ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ذرا جان لیتے ہیں. افضل بتائیے گا, کراچی میں بڑے پیمانے پر مردہ مرغیوں کے گوشت کی سپلائی کا انکشاف ہوا ہے, کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل صدف صاحب, دیکھا جائے تو یہ کوئی ایک گروپ نہیں ہے, یہ بڑا منظم نیٹ ورک ہے. شہر میں کافی عرصے سے مردہ مرغیوں کو کاٹ کر شہر بھر کے مختلف کیٹرنگ سینٹر ہوں, فاسٹ فوڈ ہو, یا پھر دیکھا جائے تو باربیکیو کے ان کے جو لوازمات ہوتے ہیں جو لوگ بڑے شوق سے کھاتے ہیں, یہ وہاں سپلائی کیا جاتا ہے گوشت. دیکھا جائے تو اس کا ایک کوڈ ورگ ہے, اس کو میڈیکل مرغی کہتے ہیں.
मुर्दा मुर्गी का नेटवर्क के जो कोड है वो है मेडिकल मुर्गी। ये मेडिकल मुर्गी कहलाती है, जो सुबह सवेरे एक गिरोह जो है बाकायदा तौर पर जो मुर्दा मुर्गियाँ होती हैं इनको एक तरीके से हासिल करता है और मुख्तलिफ सुजुकियों में डालकर दुकानों पर तो फ़रोख्त नहीं किया जाता क्योंकि ज़ाहिर सी बात है शहरी ज़िंदा मुर्गी अपने सामने कटते हुए देखते हैं, लेकिन ये घरों में गोदामों में ले जाकर वो काटते हैं। काटने के बाद मुख्तलिफ रेस्टोरेंटों पर कैटरिंग सेंटर पर बेच देते हैं। देखा जाए तो ये महकमे फूड की जिम्मेदारी है कि वो बाकायदा तौर पर दुकानों को चेक करे, जहाँ जहाँ गोदाम गली मोहल्लों में। अवामी नौयत का सवाल है कि भाई ये किन को सप्लाई की जाती थी, कहाँ कहाँ दी जाती थी, और शवरमे वाले, बर्गर वाले, बिरयानी सेंटर्स वाले, ये जो मेडिकल मुर्गी नाम, एक तो मैं नाम से हैरान हूँ कि इसका मेडिकल मुर्गी नाम क्यों पड़ा है। जी ये बताइएगा कहाँ कहाँ दिया जा रहा था ये? जी बिल्कुल, अगर देखा जाए तो गुलबर्ग पुलिस ने जो मुलजिमान को गिरफ्तार किया, उन मुलजिमान ने से जो इंकशाफात किए उनमें बताया कि वो कैटरिंग सेंटर में दिया करते थे जहां बाकायदा तौर पर फास्ट फूड में सबसे ज़्यादा ये मेडिकल मुर्गी जो मुर्दा मुर्गी है वो सप्लाई की जाती थी। वो जो इलाके बताए गए हैं जिसमें नई कराची बताया जाता है, सराक बोर्ड का इलाका बताया जाता है, नॉर्थ कराची के इलाके, नॉर्थ गाज़ियाबाद के इलाकों में ये मुर्दा मुर्गी का गोश्त का कारोबार काफ़ी अरसे से जारी था। ये एक गिरोह नहीं है, ये पूरे शहर में गिरोह फैला हुआ है। इसके खिलाफ कार्रवाई के हवाले से देखा जाए तो महकमा फूड को भी चाहिए था कि मुश्तरका तौर पर इस तफ्तीश का हिस्सा बनते हैं। जहाँ जहाँ वो जो मुर्दा गोश्त और मेडिकल मुर्गी का गोश्त है फ़रोख्त करते थे उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जानी थी, लेकिन ये कार्रवाई आगे बढ़ती हुई हमें नज़र नहीं आती। ताहम देखा जाए तो ये मेडिकल मुर्गी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सुबह की औकात में बहुत तेज़ी से 6 से 9 बजे के दरमियान जब शहर में ट्रक दाखिल होते हैं सप्लाई के लिए तो उस वक्त ही हासिल की जाती है। जी ठीक है, इसे आप मेडिकल मुर्गी ना बोलें, इसे मुर्दा मुर्गी बोलें ताकि लोगों को समझ आ जाए। थैंक यू सो मच। और ये बात बहुत सही की अफजल ने कि भाई जो फूड अथॉरिटी है सिंध की वो कहाँ है, ये काम भी पुलिस ने करना है, उनको जाके देखना है कि कहाँ पर कितना मुज़र सेहत जो खाना है लोगों को फराहम किया जा रहा है। बिल्कुल सही बात है। अच्छा जनाब, आज दुनिया में एक और हम दिन भी सेलिब्रेट कर रहे हैं। पहले तो शेफ्स डे सेलिब्रेट कर रहे थे, आज हम इंटरनेशनल एयर ट्रैफिक कंट्रोल डे भी सेलिब्रेट कर रहे हैं। बुलंद आसमानों पर प्रवास करते हुए पायलट मुसाफिरों को मंजिल मकसूद की तरफ लेकर जाते हैं, लेकिन ज़मीन से उनकी रहनुमाई और मुआवनत एयर ट्रैफिक कंट्रोल रूल्स करते हैं। इस हवाले से अली हसन ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आप भी देखें हम भी देखते हैं। हजारों मुसाफिरों के बजरिए हवाई जहाज सफर को आसान बनाने में जहां पायलट का किरदार होता है, वहीं इस सफर को महफूज बनाने के लिए एयर ट्रैफिक कंट्रोलर अहम तरीन किरदार अदा करता है। जमीन पर मौजूद ATC फजाई रास्तों की रहनुमाई और मुमकिन हादसा से बचाव के लिए मुसलसल कप्तान से राब्ते में रहते हैं। न्यू ATM एयर ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम हम लगा रहे हैं यहाँ पे कराची में और लाहौर में। दो के अभी हमारा जो ATM सिस्टम है ये भी अच्छा अपडेटेड है, बट बाय द टाइम टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट इट नीड्स टू बी अपडेटेड। ATC का काम हवाई जहाज़ों के दरमियान महफूज फासला बरकरार रखने में मदद करने के अलावा मौसम की बदलती सूरत हाल से भी हवाबाजों को आगाह करना है। 1 साल के अंदर अंदर हमारे पास नया एयर ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम लग जाएगा जिसके अंदर हमारे पास ज़्यादा बेहतर सेफ्टी नेट्स अवेलेबल होंगे और हमारे एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स ज़्यादा बेहतर तरीके से अपनी ट्रैफिक को कंट्रोल कर सकेंगे। ज़मीन पर बैठकर फ़ज़ा में मौजूद हवाबाजों की रहनुमाई और पेशावराना महारत के साथ टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल ने न सिर्फ फ़ज़ाई सफ़र को महफूज बनाया बल्कि कई खौफनाक हादसात को भी वकूअ पजीर होने से रोका है। अली हसन, एयरवाई न्यूज़, कराची। वैसे जी इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है, तो आप हमें 4 बजे भी देख सकते हैं। सोशल मीडिया पे भी आप हमें देख सकते हैं। सोशल मीडिया पे आजकल चल क्या रहा है? सोशल मीडिया पर तो वाह शैम्पी वाह ये ही चल रहा है। अभी तो वी वरंट ओवर नादिया और उसके बाद भी वो अच्छा जी ऐसा है क्या, अब ऊपर से वाह शैम्पी वाह भी आ गया है। माई रिस्पॉन्स टू एवरी इनकन्वीनियंस इन माई लाइफ, वाह शैम्पी वाह। चलिए इसी के साथ प्रोग्राम में आपसे इजाज़त चाहते हैं। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।